आप लोगों को अगर याद हो तो पिछले सेशन में हमने अ, इब्न कसीर की बायोग्राफी के बारे में पढ़ा था, उनके वर्क के बारे में पढ़ा था, उनका जो इल्म की तरफ रुझान था और जो उनके स्ट्रगल्स थे इल्म की तरफ, उनको बज़ाहिर समझने की कोशिश की थी। साथ-साथ में उनके बारे में जो उनके कॉन्टेम्परेरीज़ ने कहा है या उनके बाद जो उलमा आए हैं या डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट से जो स्कॉलर्स आए, अ, उनको भी उनके जुमलों को भी, अ, उनकी एनालिसिस को भी समझने की हमने कोशिश की थी। जैसे कि आपको पता है किताब का नाम है अल-बिदाया व निहाया, द बिगिनिंग एंड द एंड। और इब्न कसीर ने, जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम समझाने की कोशिश की थी कि आप देखिए ज़रा थॉट कितना वसी था, कितना ज़बरदस्त आला और बुर्दबार थॉट था, साइकोलॉजी थी, जहाँ पर एक इंसान इस चीज़ पे आ गया था कि शुरुआत से लेके आखिर तक जितनी भी चीज़ें होने वाली है, मुझे एक्सप्लेन करके देनी है तमाम इंसानों को। दिस इज़ सच एन अमेजिंग थॉट। ये थॉट आपके और मेरे ज़हन में सालों छोड़े मिलेनियाज़ में भी शायद कभी नहीं गुज़रता होगा। जिस तरह की आइडेंटिटी हमारी है, जिस तरह की सेरोटोनर्जिक अलाइनमेंट्स हमारी है, या जिस तरह का रुझान हमारा इल्म के साथ है। हम तो मुश्किल से 40 साल की उम्र में 1 या 2 किताबें पढ़ पाते हैं, या कोई इल्ला माशाअल्लाह 4, 5, 8 किताबें तब तक पढ़ लेता है। लेट अलोन थिंकिंग अबाउट एक 11 वॉल्यूम्स, 15 वॉल्यूम्स, 20 वॉल्यूम्स, 30 वॉल्यूम की किताब बनाना, जहाँ शुरुआत से लेके आखिर तक हम सब कुछ इंसानों को बयान कर दें। So that's a problem. The problem lies within the very psychology uh, upon which we are built or conditioned. सो अब इंशाल्लाह अब हम मेन चैप्टर्स की तरफ बढ़ेंगे और हम देखेंगे कि इब्न कसीर ने किस तरह से इसको समझाने की कोशिश की है। मैंने लास्ट टाइम भी आपसे ज़िक्र किया था कि ये जो किताब है ये एब्रिज्ड वर्ज़न है। एब्रिज्ड वर्ज़न कहते हैं कि जिसको थोड़ा मुख्तसर किया गया हो। इसका जो प्रॉपर वर्ज़न जो है लंबा वाला, वो आप वो आप ऑनलाइन पा सकते हो, एंड उसको फिर आप अपनी रीडिंग के लिए बड़ी डिटेल में पढ़ सकते हो। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स थे और चीज़ें हैं, उसको लगभग सारा एक्सप्लेन करके दिखाया, यहाँ पर कर दिया यहाँ पर। सो अ डिस्क्रिप्शन ऑफ द क्रिएशन ऑफ द थ्रोन, द कुर्सी, अ लव एंड हेवंस एंड द अर्थ। चैप्टर ऑन द वर्ड्स ऑफ अल्लाह मोस्ट हाई। अल्लाह इज द क्रिएटर ऑफ ऑल थिंग्स। तो आपको पता है कि अल्लाह ताला का वो जुमला कुरान में जो बार-बार ज़िक्र होता है, सूरह ज़ुम्र की यहाँ पर आयत इन्होंने कोट की है 62, जहाँ पर कहा है कि Allah the Most High says in His noble book, Allah is the creator of all things, and He is the wakil, trustee, disposer of affairs, guardian over all the things. So ना ही सिर्फ अल्लाह ताला खालिक है हर किसी चीज की, बल्कि वो फिर वकील भी है, डिस्पोजर भी है, गार्डियन भी है, ट्रस्टी भी है उस चीज के। So everything besides Allah was created by Him, is under His dominion and His disposal, and was brought unto being having previously not existed. तो अल्लाह की वहदानियत का, अल्लाह की ताकत का ये बड़ा खूबसूरत सा जुमरा है कि जो कभी चीज एग्जिस्टेंस में भी नहीं थी उसको एग्जिस्टेंस में लाना। ये अर्श, ये ज़मीन, आसमान, सुबह, शाम, हवाओं का चलना, रुकना, वक़्त का गुज़रना, और धूप, छाँव, ये जो कुछ भी है, ये कभी तो एग्ज़िस्ट करते नहीं थे एट सम पॉइंट ऑफ टाइम। जब था तो अल्लाह ताला थे। तो इन चीज़ों को नथिंग से एग्ज़िस्टेंस में लाना, ये अल्लाह की पावर है। सो अल्लाह पे तवक्कुल भी इसी चीज़ को कहते हैं कि अगर कोई भी शै, कोई भी दरवाज़ा, कोई भी रास्ता आपको नहीं दिख रहा है, बज़ाहिर बना ही नहीं है, तो अल्लाह हैज़ द पावर टू क्रिएट दैट फॉर यू। लेकिन आप अपनी उबूदियत का सबूत तो दे देना, आप अपने तवक्कुल का सबूत तो दे देना। तो इतना ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है। अच्छा, एक और चीज़ इसमें बड़ी इम्पोर्टेंट मिलती है इस वाली लाइन में, मैं उसके बाद इंशाल्लाह जैसे आगे-आगे पढ़ता जाऊँगा तो आपकी राय ज़्यादा पूछता रहूँगा। एक इम्पोर्टेंट चीज़ जो यहाँ पर है कि एक बार इमाम जाफ़र के सामने लोगों ने कहा, रहिमहुल्लाह के सामने, कि हमें अल्लाह का दीदार जन्नत में होता रहेगा, हम अल्लाह ताला को जन्नत में देख पाएँगे। तो इमाम जाफ़र ने उनको टोका और बोला कि ऐसी बातें ना करो, दिस इज़ नॉट द राइट अप्रोच टू लुक इंटो थिंग्स। आप अल्लाह को जन्नत में नहीं पूरी तरह से देख पाओगे, हाँ, थोड़ी झलक होगी, जो कि आपकी आँखों में जा पाएगी। जितना अल्लाह चाहेंगे उतना आपको दिखा पाएँगे, क्योंकि अल्लाह को देखने के लिए
یہ شرط ہے کہ جس چیز سے آپ اللہ کو دیکھو وہ اللہ سے بڑی ہونی چاہیے، تبھی تو وہ چیز اللہ کو سما پائے گی۔ لیکن کوئی بھی چیز ابھی تک بنی نہیں ہے، کوئی بھی شے، کوئی بھی طاقت ابھی تک بنی نہیں ہے کہ جو اللہ سے بڑی ہو تو اللہ سے زیادہ اللہ کو سما پائے۔ اس کی بڑی خوبصورت ایکسپلینیشن آپ کو مل جائے گی سورۃ کوہ طور کے بارے میں، جہاں پر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنا چھوٹا سا وہ جلوہ دکھایا تھا، 100th and millionth and billionth and trillionth آف وہ جو ڈاٹ اللہ تعالیٰ نے، وہ جو جھلک اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو دکھائی تھی، اس کی تفاسیر میں اس چیز کی بڑی خوبصورت آپ کو ایکسپلینیشن مل جائے گی۔ تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو کریٹڈ چیز ہے اس کی لمیٹیشنز ہے، یو نو اٹ۔ اب جس چیز کی لمیٹیشن ہے، کیا وہ ان لمیٹڈ چیز کو دیکھ سکتا ہے؟ یس نو؟ نو سر۔ نو۔ کبھی بھی نہیں دیکھ سکتا ہے۔ تو یہ بڑی خوبصورت بات ہے نا، آپ سوچے ذرا۔ تو یہ جو کنسپٹ ہے کہ جنت میں ہمیں دیدار ملے گا اللہ کا، بالکل ملے گا ہمیں، لیکن اتنا ہی جتنا ہماری آنکھیں لے پائے گی۔ اللہ اپنی طرف سے تھوڑا بہت دکھائیں گے، پوری طرح سے اللہ کو تو کوئی سما نہیں پائے گا۔ اینڈ دیٹ از دا سیڈسٹ پارٹ آف being the creation or sorry being the creature. That's literally the saddest part. اس سے زیادہ دکھ کی بات ایک انسان کے لیے ہو ہی نہیں سکتی کہ جس نے پیدا کیا اس کو پوری طرح سے دیکھ ہی نہ پاؤ۔ وہ اتنا لامحدود ہے، لامکان ہے، وہ اتنا وسیع ہے کہ no matter even if we all try to envelop him سبحانہ وتعالی، ہم نہیں کر پائیں گے۔ Anyways, the throne, which is the ceiling of all created things, including everything that lies beneath the earth and that exists between it and the throne, whether animate or inanimate, all of it is his creation, his kingdom, his slaves, and all are under his subjugation and his power, and they are subject to his disposal and his will. He it is who created the heavens and the earth in 6 days, and then rose, istawa, over the throne. He knows what goes into the earth and what comes forth from it, and what descends from the heavens and what ascends thereto. And he is with you wheresoever you may be, and Allah is all seeing of what you do. The scholars of Islam, without exception, are in complete agreement that no Muslim has the slightest doubt of this, that Allah created the heavens and the earth and all that lies between them in 6 days, as proven by the noble Quran. But they differed as to whether these days are like earthly days or whether each day is equivalent to 1,000 years of what you reckon. In this matter, the scholars are divided into two camps, as we have made clear in the tafsir of this verse, and we shall explain this in the relevant place. اچھا جی، اس آیت سے کیا سمجھ آتا ہے آپ کو کہ اٹس ہی ہو کریٹڈ، وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں بنایا، اور پھر ان کے اوپر تخت پہ استوا ہوا۔ وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں جاتا ہے اور جو کچھ وہاں سے نکلتا ہے، وہ جانتا ہے جو آسمانوں جنتوں سے اس کی نیچے جاتا ہے اور زمین سے جنتوں کی طرف جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ جہاں کہیں پر تم ہو وہاں موجود ہے، جہاں کہیں پر تم ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے، وہ سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ سورہ حدید کی آیت ہے یہ۔ سو واٹ ڈو یو انڈرسٹینڈ فرام دس؟ کیا لگتا ہے آپ کو اللہ نے جو یہ 6 دن کا یہ ٹائم دیا ہے، پہلے تو یہ 6 دن میں اللہ تعالیٰ نے کیوں بولا، جبکہ اللہ تعالیٰ کن کے تھرو کر سکتے تھے؟ لٹرلی کن کے تھرو کر دیا تو ہو گیا، کوئی کمی اللہ تعالیٰ کی طاقت میں؟ ہمیں تو پتہ ہے اللہ کن کرتے تو ہو جاتا ہے۔ اور دوسری چیز، یہ 6 دن آپ کو کیا لگتا ہے؟ ایک تو اس کی امپورٹنس، دوسرا کیا یہ ہمارے ٹائم زون کے 6 دن ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 6 دن ہے؟ مطلب جو قیامت کا ہمیں آتا ہے کہ ایک سال اتنے ہزار سال کے برابر ہوگا، ایک دن اتنے ہزار سال کے برابر ہوگا۔ کیا رائے ہے آپ لوگوں کی؟ السلام علیکم۔ اباؤٹ ہلو، ہینڈ ریز کیا کرے تاکہ میں سب کو الاؤ کیا کروں، اس طرح سے تھوڑا یہ آرڈر بنے گا۔ جی عاشق الاسلام صاحب۔ جی سر۔ اب یہ جو یہاں پہ لکھا ہے 6 دن، اس پہ تو بہت سارے علماء کا تھوڑا بہت اختلاف ہے کہ یہ شاید وہاں کے 6 دن ہیں، اور کچھ کا کہنا ہے کہ یہاں ہماری دنیا کے حساب سے 6 دن ہیں۔ لیکن اب یہاں مسئلہ ہے کہ 6 دن ہی کیوں؟ اس مطلب جیسے کہ آپ نے ابھی بولا تھا کہ اللہ تعالیٰ تو کن سے بھی یہ پورا کر سکتے تھے، لیکن میں نے آئی ڈونٹ نو کہ یہ کہاں تک صحیح ہے۔ میں نے جہاں تک سنا ہے کہ یہ 6 دن اللہ تعالیٰ نے اس لیے بولا کیونکہ یہ زمین آسمان جو کچھ بھی ہے، اس میں جو سپوز جو مٹیریل لگا ہے بنانے میں، اس کو بننے میں 6 دن لگے گے۔ جیسے کہ کسی چیز کو اگر ہم ابھی بنائیں گے
تو اس کی مطلب کمپوزیشن ہی ایسی ہوگی کہ اس کو لگیں گے مطلب 6 دن، تو یہ اس طرح سے ہوگا۔ نہیں، یہ تو فٹ ہی نہیں بیٹھتا ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ بنا پروسیس کے گزارنے کی چیزوں کو کون سے تکلیف نہیں کر سکتے؟ تو یہ جی تو جی ہمیں سر، اللہ تعالیٰ کی نعوذ باللہ کمزوری بتا رہے۔ نو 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 سر، میں وہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی کمزوری، مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو ایک پروسیس دی ہے۔ جیسے کہ اگر سپوز ایک انسان پیدا ہوتا ہے تو کیا وہ سیدھا مطلب نہیں چل سکتا تھا یا پہلے ہی باتیں کرتا تھا؟ تو اللہ تعالیٰ نے مطلب ہر ایک چیز کو ایک مطلب اسٹیپ۔ جی ایگزیکٹلی جی، کسی کا کوئی اور پوائنٹ ہے؟ مشا طیب، if you are speaking we are unable to hear you مشا۔ کسی اور کو کوئی پوائنٹ اس پہ 6 دن پہ؟ اور یہ 6 دن کس حساب سے آپ کو لگتا ہے؟ کیا لگتا ہے یہ ہمارے حساب سے 6 دن ہے یا پھر یہ وہ 1 دن 50,000 سال کے برابر وہ والا 6 دن ہے؟ یس سر، وہ جو کن فیکون ہے وہ اللہ تعالیٰ کا مطلب بالکل نہ کریڈیبلٹی ہے، مطلب ان کو ہمارے لیے جو بھی چیز ہے وہ ہمارے پروسیس کے تھرو گزرنی ہے۔ تو یہ پروسیس ہمارے لیے تھا کہ مطلب ہمارے ذہن میں ہم یہ چیز ڈائجسٹ کر سکیں کہ مطلب یہ چیز ہو سکتی ہے ایسے۔ جی بڑی خوبصورت چیز ہے یہ، اس کو بڑا بہت زیادہ اس پہ غور و فکر کیا جاتا ہے کہ جنت میں ہم کن کے مالک تھے، کن ان دا سینس کہ میں نے حکم کیا یا میں نے خواہش کی تو میرے سامنے سب کچھ پریزنٹ ہو گیا، لیکن اس دنیا میں جد و جہد کے تھرو معاملات گزرتے، اس دنیا میں اوور نائٹ چیزیں نہیں بنتی، اٹ ٹیکس ایئرس اینڈ ایئرس اینڈ ایئرس ٹو فارمولیٹ، سالوں کے سالوں لگ جاتے چیزوں کو بننے میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 23 سال لگے، نوح علیہ السلام نے 950 سال دیے، صالح اب دیکھیں کتنے پیغمبر آئے۔ تو اللہ تعالیٰ ایک کنسیپٹ تو یہ کلیئر ہے، لٹرلی یہ چیز تو کلیئر ہے کہ اللہ نے بولا کہ اس دنیا میں کون سے تو معاملہ نہیں چلنے والا ہے، اس دنیا میں پروسیس کے تھرو گزرنا پڑے گا۔ بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے سے پہلے بھی ایک پروسیس ہے، پیدا ہونے تک کا بھی ایک پروسیس ہے، پیدا ہونے سے لے کے ایڈلٹہڈ تک ایک پروسیس ہے، اس کے بعد بزرگی تک ایک پروسیس ہے۔ تو پروسیس کے تھرو گزرنا پڑے گا، سٹیج کے تھرو گزرنا پڑے گا۔ کوئی بھی مہم، کوئی بھی تحریک، کوئی بھی چیز اس دنیا میں جو ایگزسٹ کرتی ہے، اٹ گوز تھرو اے پروسیس۔ بٹ the problem with generation Z, the problem which started with generation Z and now is transfusing into generation Alpha and Beta is the problem of oral or quick pleasure, oral gratification, quick gratifications. تو یہ بڑا بڑا مسئلہ ہے۔ وی ڈونٹ وانٹ ٹو گو تھرو دا پروسیس، سب کچھ ابھی سیکھنا ہے، ایک دن میں سیکھنا ہے، سب کچھ ابھی چاہیے۔ امیری بھی ایک سال میں چاہیے، تحریک بھی ایک سال میں مکمل ہونی چاہیے، اس پروسیس کے تھرو، اس تکلیف کے تھرو، اس فرسٹریشن کے تھرو، وہ چھوٹی چھوٹی امپرومنٹس کو ساتھ لے کے چلتے نہیں ہم۔ ایز اے ہیوج پرابلم، اٹس اگینسٹ دا ویری نیچر جو اللہ نے اس کائنات پہ رکھا ہے۔ اتنا تو سمجھ جائے پہلے، یہ لٹرلی خلاف ہے اس فطرت، اس تقاضے کے جو اللہ نے اس کائنات کی رکھی ہے۔ تو آپ میں سے کسی نے وہ کتاب پڑھی ہے جیمز کلیئر کی ایٹامک ہیبٹس؟ اینی ون؟ ایٹامک ہیبٹس، جیمز کلیئر، کسی نے نہیں پڑھی؟ پڑھی ہے، یہ سب پڑھی ہے۔ جی، اس میں بڑا خوبصورت پوائنٹ وہ مینشن کرتے ہیں نا کہ اگر آپ ہر دن ایک پرسنٹ بھی امپروو کرتے ہو نا، صرف ایک پرسنٹ، تو ایک سال میں آپ کی گروتھ 38% تک جائے گی۔ یس، بالکل اور یہی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے بولی تھی کہ اللہ کو وہ اعمال پسند ہے جو بھلے ہی چھوٹی ہو لیکن کنسسٹنٹ ہو۔ سب سے زیادہ مطلب آپ سوچے، اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سال میں جس نے تحریک کھڑا کر دی، ایک سال میں جس نے یہ کر دیا، ایک سال میں جس نے وہ کر دیا، وہ اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہے، وہ اللہ کے سب سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ نہیں، اللہ نے کہا وہ چیزیں جو بھلے ہی چھوٹی مقدار میں ہو لیکن کنسسٹنسی کے ساتھ کی جائے، اللہ کو پسند ہے۔ بھلے ہی ایک ہفتے میں 2 ہی بار ہم ملے، 2 گھنٹے کے لیے، 3 گھنٹے کے لیے ہم ملے اور کتابیں پڑھے، اللہ کو پسند ہے یہ کنسسٹنسی، کیونکہ اس کا اثر بہت اسٹرانگ ہوتا ہے۔ اینی ویز، اچھا کوئی مجھے اس چیز کا آنسر دے سکتا ہے کہ 6 دن کیوں لکھا ہے اللہ نے؟ 4 دن کیوں نہیں؟ 5 دن کیوں نہیں؟ 6 دن کیوں؟ کسی نے کبھی سوچا اس کے بارے میں؟ اینی ون؟
6 दिन, अल्लाह 3 दिन भी कह सकते थे, अल्लाह को क्या, अल्लाह 2 दिन कह सकते थे, 6 महीने कह सकते थे, 6 साल कह सकते थे, 16 दिन कह सकते थे, 6 दिन अल्लाह ने मेंशन किया। बड़ा अजीब सा नंबर है, ऐसा क्या है इस नंबर में, 6 में? फिजिसिस्ट है कोई यहाँ पर, फिजिक्स के स्टूडेंट्स या मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स है, कुरानिक मैथमेटिक्स के? एनीवन, कुरानिक मैथमेटिक्स? चलो सही हो गया, अभी तो डर रहा है, एंड दैट्स नॉट अ गुड साइन। आवाज सर मेरी मैंने कम आ रही है? इनरोल करवाया हुआ है मैथ्स में, तो अभी उस लेवल पे पहुंची नहीं हूँ, तो इंशाल्लाह ओके जब ओके। पहुंचूंगी ना तो जरूर इसको करना है। अच्छा, मेरी आवाज आपको कम आ रही है? कंफर्म कर ले एक बार। आज जी जी कट रही थी पहले। चलो रुकिए 1 मिनट दे मुझे, मैं इसको ठीक करता हूँ। अभी सही आ रही है मेरी आवाज? सर ऐसा लग जी रहा अब है ठीक। आप माइक से बहुत दूर बात कर रहे हैं, बहुत दूर से आ नहीं रही पूरा अभी सही आ रही है मेरी आवाज आपको? नहीं सर, आपकी आवाज तो ठीक आ रही है। है। सर जी क्लियर जी है अब लेकिन लो है, Yeah. थोड़ा लाउड बोलें, बोल सकते हैं सर प्लीज? अगर मैं लाउड बोलना स्टार्ट करूंगा तो पूरा यहाँ का जो मोहल्ला है ना वो जमा हो जाएगा, उनको लगेगा शायद कोई वाकया हो गया, इसीलिए यू गाइस एडजस्ट विद द वॉल्यूम। एनीवेज, सर दे आवाज आल्सो, अच्छा, दो तरह के स्कॉलर्स अभी यहाँ पर डिफर करते हैं। ऑलराइट, एक वो So स्कॉलर्स है is जो it कहते हैं, something to do with 6 stages of cosmic evolution? आवाज नहीं आई मुझे आपकी, क्या आप कह रहे हो? So is it something to do with 6 stages of cosmic evolution? मुझे क्या पता, आप आंसर दे, मैं तो खुद सवाल पूछ रहा हूँ, क्या लगता है क्योंकि आपको? जो जो हैज इट? cosmic can be, because जो cosmic events होते हैं, बिग बैंग, क्वार्क प्लाज्मा, फिर बेसिक फॉर्मेशन जो हमारे पार्टिकल्स एंड एटम्स की होती है, फिर फॉर्मेशन ऑफ स्टार्स इन गैलेक्सीज, सोलर सिस्टम, एंड जो लाइफ एंड बैलेंस ऑफ ऑन अर्थ क्रिएशन। आप लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के स्टेज पढ़े, कितने स्टेज के थ्रू उनकी तहरीक को गुजरना पड़ा? चलो छोड़ दे, इस सवाल को छोड़ दे, इस पर रिसर्च कीजिएगा, बेहतर वही रहेगा, अदरवाइज हम इसी पे स्टिक रहेंगे। अभी इसकी इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, बट जरूर इस पर रिसर्च कीजिएगा, ये 6 का क्या नंबर है, क्या मसला है। अच्छा, दो तरह के स्कॉलर्स है, एक वो है जो कहते हैं कि ये 6 दिन जमीन और आसमान की है जिसमें हम रहते हैं, तभी तो अल्लाह ने हमें एड्रेस किया है और यहाँ पर हमें 6 दिन का कहा है। और दूसरे वो है जो कहते हैं कि नहीं, ये तो वो वाले 6 दिन है जो अल्लाह ताला के यहाँ है कि एक दिन 50,000। लेकिन मैं दूसरे वाले के साथ एग्री नहीं करता हूँ, क्योंकि वो दूसरा वाला जो पोर्शन है ना, वो कयामत के बारे में बोला गया है। ऑलराइट, वो कयामत से पहले के वाक़ये में नहीं बोला गया है, वो कयामत के बारे में कहा गया कि एक दिन इतने हजार साल के बराबर होगा। Anyways, आगे बढ़ते हैं। They also differed regarding the question of whether or not there existed any creation before the formation of heavens and the earth. Some groups among the rationalist theologians supported the idea that nothing existed before them and that they were created from absolute nothingness. Others said no. Before the creation of heavens and the earth, there were other creations, and they based this claim on this claim on the words of Allah Most High, and He it is who has created the heavens and the earth in 6 days, and His throne was over the water. In a hadith narrated by Imran ibn Hussein, it was stated that nothing existed before Allah and His throne was over the water. He wrote everything in the tablet, then He created heavens and the earth. क्या समझ आता है इससे? पहले कुछ भी नहीं था, सिर्फ अल्लाह थे, तब कुछ बनाया गया, या जमीन और आसमान बनाने से पहले पानी था और तख्त था? क्या समझ आया? उसी पे इख्तिलाफ है। हदीस से क्या समझ आता है, ये जो अभी हदीस है इमरान इब्न हुसैन की? सर एक पेज पीछे जाइए आप।
آپ نے کبھی سوچا اللہ نے اپنا تخت پانی پہ کیوں رکھا ہے، ہوا میں کیوں نہیں؟ کبھی سوچا ان چیزوں کی طرف؟ یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو ایک خوبصورت بات بتاتا ہوں امام غزالی کی. میں نے جب امام غزالی کو پڑھنا سٹارٹ کیا تھا نا، میں بڑا فیسنیٹ ہوا تھا. میں اس لیے فیسنیٹ ہوا تھا کیونکہ امام غزالی جو چھوٹے چھوٹے اشارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے تھرو دیے ہیں، جو کہ کامن ماسز کو کبھی دکھتے نہیں ہیں، وہ پکڑ لیتے. اور امام غزالی کہتے بھی ہے اپنے جو آرگیومنٹس ہے، جو تصوف کے بارے میں کہتے ہیں، جو یو نو معجزات کے بارے میں، کرامات کے بارے میں کہتے ہیں، یا صوفزم کے بارے میں کہتے ہیں، وہ اس کو پروف اس کا اسٹیبلش کرتے ہیں کہ انفیکٹ احادیث اور قرآن کی آیتوں کے تھرو، کہ کچھ لوگ ہیں جو صرف ہدایت یہاں سے لیتے ہیں کہ بس مطلب کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان اشاروں کی طرف جاتے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے تھرو دیے. جیسے اللہ نے اپنا تخت جو ہے نا وہ پانی پہ رکھا ہے. اب آپ بولے گے ہاں پانی پہ رکھا ہے، کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے پتا کہ اللہ کی طرف سے ان تک پہنچے؟ لیکن کچھ لوگ یہ کریں گے جو سوچیں گے کہ یہ پانی پہ کیوں رکھا ہے تخت، اللہ تو کہیں اور بھی تخت رکھ سکتے تھے. اور اللہ نے اگر پانی پہ تخت رکھا ہے تو اللہ تو 7 آسمانوں سے اوپر ہے، تو وہ پانی یہاں نیچے کیوں نہیں آتا ہے؟ کیا بارش وہی سے آتی ہے جیسا کہ پہلے لوگ سوچتے تھے؟ تو یہ اشارے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقل مندوں کے لیے، لٹرلی عقل مندوں کے لیے، قرآن میں بھی یہی ہے کہ عقل مندوں کے لیے، فکر کرنے والوں کے لیے اشارے. باقیوں کے لیے تو بس وہ ہے بھیڑ چال کی طرح فالو کرتے رہو، جو کہا جائے چپ چاپ فالو کرتے رہو. لیکن اول الالباب، the people of understanding, they think a lot. تو کبھی سوچا کسی نے پانی پہ کیوں رکھا ہے اللہ نے تخت، کسی اور جگہ پہ کیوں نہیں، کسی اور شے پہ کیوں نہیں؟ ایسا کیا پانی میں؟ کیونکہ پانی بیسس ہے کریشن کی. بیسس ہے کریشن کی، تو اس سے کیا پروو ہوتا ہے کہ اللہ نے کیوں تخت پہ رکھا ہے؟ It's symbolization of divine authority and order. Symbolization of divine authority and order. It's a good perspective. بہترین. کوئی اور؟ سر اس سے پہلے کچھ تھا ہی نہیں. تو اللہ کو کیا کسی چیز کی ضرورت تھی رہنے کے لیے؟ مطلب اللہ کو مٹیریل کی ضرورت تھی؟ اب کبھی نہ کبھی پانی بھی تو کریٹ کیا نا اللہ نے. چلو مان لیتے کنٹینٹ. دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ زمین اور آسمان کریٹ کرنے سے پہلے کچھ تھا. پرابلم یہ نہیں ہے کہ کبھی کچھ تھا، یہ تو پتہ ہے پانی بھی کریٹڈ ہے، تو اللہ بنا پانی کے بھی تھے. تخت بھی کریٹڈ، تو اللہ بنا تخت کے بھی تھے. مسئلہ یہ ہے کہ پانی پہ کیوں تخت رکھا؟ آئی تھنک پانی کی امپورٹینس بتانے کے لیے ہم نے زمین میں پانی امپورٹینس ہے. کے نزدیک رکھا. اچھا، پانی کی امپورٹنس بتانے کے لیے. پانی کی تو پرابلمز بھی ہوتی ہے، فلڈنگ، باقی ساری چیزیں، بیماریاں بھی وہ پانی سے کبھی کبھی آتی ہیں. وہ تو ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ قرآن پاک کی آیت ہے نا کہ ہم نے زمین میں پانی یعنی زندگی کو رکھا. زندگی یعنی پانی کو رکھا، سوری الٹا ہو گیا. ہم۔ کسی اور کا کوئی پرسپیکٹو ہے؟ سوچا ہے کبھی کسی نے خدا نہ خواستہ ان چیزوں کی طرف؟ اللہ کی قسم جتنا ہم لوگ فزکس، کیمسٹری، بایولوجی کو ٹائم دیتے ہیں نا، یا دیا ہے زندگی میں، یا سائیکالوجی، فزیولوجی، سوشولوجی، اینتھروپولوجی، ان سارے سبجیکٹس کو دیا نا، اس کا 1/10 بھی ہم قرآن کو دیتے نا، ہم آسمانوں پہ لٹرلی ابھی آسمانوں پہ ہوتے ہیں. لوگ دیتے تھے بائی دا وے. تابعین کے وقت سے سٹارٹ ہوا تھا، اور انفیکٹ صحابہ کے ٹائم سے ہی سٹارٹ ہوا تھا، بٹ تابعین نے اس کی اپلیکیشنز لی اور مینیفیسٹیشنز کرنا سٹارٹ کر دیا. ہم نے چھوڑ دیا، اسی لیے یہ حالت ہے ہماری. ادروائز ہم ڈکٹیٹ کر رہے ہوتے ابھی سائنس، اگر ہم نے اتنا سوچا ہوتا اس کتاب کے بارے میں جتنا کسی اور چیز کے بارے میں سوچتے. تو مے بی چلے سر، ایک اور پوائنٹ. جی مے بی جی بیکاز واٹر کی جو پراپرٹیز ہے نا، اور جو واٹر اپنے آپ میں جس طرح کا ہے، آئی مین وہ جو لکوڈ فارم میں ہے، تو جب سالڈ اور گیس کی ہم نے اس کی پراپرٹیز دیکھی وہ، یا پھر جو لکوڈ فارم میں جس طرح سے وہ فلو کر رہا ہے، یا پھر جو اس میں جو بائنڈ فورس، مطلب اس کی جتنی بھی پراپرٹیز ہے نا، جو آئی مین جو طاقت اس کے اندر ہے، تو مے بی شاید اللہ اس کا اشارہ ہمیں دینا چاہ رہے ہوں، یا آئی مین سم تھنگ لائک دیٹ، جو ہمیں محسوس بھی ہو سکے. آئی مین وی آر ایبل ٹو سی واٹر ایٹ دا سیم ٹائم. وہ ہر خلقت کا مطلب جو بھی چیز کریٹ ہوئی ہے اس کا بیس وہی ہے پانی. تو مے بی فار دیٹ ریزن. اوکے. چلے ایک اور چیز ہوگی جو آپ کو سوچنے کے لیے مل گئی. اس کا نوٹ بنائے گا، اور جو چیزیں یہاں پر آنسر نہیں ہوتی اس پہ خود ریسرچ کیا کیجیے گا.
इंशाल्लाह। चलिए जी आगे बढ़ते। These people disagreed regarding which of them was created first. Some said that pen was created before all of these things, and this was preferred view of Ibn Jarir at-Tabari, Ibn al-Jawzi, and others. Ibn Jarir said, after the pen, the fine clouds, and after it, the throne. They cited as proof for this the hadith narrated by Imam Ahmad, Abu Dawood, and At-Tirmidhi on the authority of Ubadah ibn as-Samit radiallahu anhu, who said, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, the first thing that Allah created was the pen, and then He said to it, write. In that very hour, all that was to occur was written up to the day of resurrection. This is the wording of Ahmad's narration and At-Tirmidhi, some of the said of the hadith. It is Hasan Sahi Gharib. जी, तो कुछ स्कॉलर्स कहते हैं कि सबसे पहले जो अल्लाह ने तख्लीक की है वो कलम की है, और उसको हदीस से लेते उबादा इब्न अस्सामित की, जहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पहली चीज जो अल्लाह ने बनाई वो कलम थी, और उसको बोला लिखने के लिए, और उस मोमेंट से लेके आखिरी दौर तक, बल्कि कयामत के इख्तिताम तक जो कुछ होने वाला है वो लिख दिया गया। जी, अगर सब कुछ लिख दिया गया है तो आप और मैं यहाँ पर क्या कर रहे हैं? जन्नत और जहन्नुम क्यों? ऐसे थॉट्स आते हैं ना दिमाग में, बहुत सारे लोग हैं जो पूछते रहते हैं, और इसी चीज को बाय द वे एक स्कूल ऑफ थॉट है, क्या नाम है उनका, मुअतज़िला या फिर अशारी, जो कहते थे सब कुछ तकदीर में। कदरियाज। कदरियाज किस स्कूल ऑफ से निकलते थे? मुअतज़िला से। वो मुअतज़िलाइट्स उसके बाद आए थे, उस टाइम थे कदरियाज, फिर थे दूसरे जबरियाज। ओह यस, जबरियाज एंड कदरियाज। जी, तो वो इसी हदीस को, इन्हीं सारी चीजों को ये लेते कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में है, सब कुछ लिख दिया गया है, तो बस कुछ मत करो। और ऐसे ही लोग एक बार जो है ना वो उमर बिन खत्ताब के पास गए थे, वो वाकया याद है किसी को? उमर बिन खत्ताब ने जैसे मार मार के उनकी जो हालत खराब की। एनीवन? यस सर, जो वो मस्जिद में बैठा था एक वो शख्स। सिर्फ इबादत कर रहे थे और बोल रहे थे कि जब हजरत उमर ने उनसे पूछा था कि आपको खाना कहाँ से खाते हो, क्या रिसोर्स क्या आपके इनकम का, तो उन्होंने बोला कि अल्लाह देता है। देन हजरत उमर सेड के बेशक अल्लाह ताला तो देते हैं, बट तुम लोग क्या कर रहे हो? उन्होंने बोला कि हम तो सिर्फ बैठ के इबादत कर रहे हैं। देन हजरत उमर ने उनकी बहुत पिटाई लगाई थी कि ये कौन सा नया दिन तुम लोग फॉलो कर दिया। जी, उमर बिन खत्ताब ने पिटाई कर दी थी उनकी, बोला कि ये कौन सा नया दीन है जो कि अल्लाह ने नबियों तक नहीं पहुंचा है, तुम तक पहुंच गया है, कि बस बैठे बैठे इबादत करो सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा। तो ये तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, तो तुम कौन सा दीन फॉलो करते हो? सो क्या लगता है आपको इस बारे में कि जब सब कुछ लिख दिया गया तो आपके और मेरे हाथ में क्या है? सर इसमें मैंने एक्चुअली एक यस स्कॉलर का सर। सुना था, इसमें मुझे वो सबसे सेटिस्फैक्टरी आंसर लगा, क्योंकि मैंने भी इस क्वेश्चन के साथ बहुत स्ट्रगल किया है। तो उन्होंने ये बोला कि जो ये अल्लाह सुब्हान ताला ने लिखा है वो उसकी बेसिस एक्चुअली अल्लाह ताला की प्री नॉलेज है। कहने का मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हान ताला को पता था कि आप क्या करने वाले हैं, तो सिंस ही हैड दैट नॉलेज, वो आप क्या करने वाले हो, तो उन्होंने वो जो है लिख दिया, तो वही आपकी कदर भी बन गई। ओके, चले जी आगे बढ़ते। The opinion of the majority of scholars, according to what has been transmitted by Al-Hafiz, Abul Ala Al-Hamdani, and others, is that the throne was created before that, and that is what was narrated by Ibn Jarir via Ad-Dahhak on the authority of Ibn Abbas radiallahu anhu, as proven by the hadith narrated by Muslim in his Sahih, in which it was reported on the authority of Abdullah ibn Amr ibn al-As radiallahu anhu that he said, I heard the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam say, Allah ordained the measures of the creation 50,000 years before He created the heavens and the earth, while His throne was over the water. अच्छा, उबादा इब्न सामित कहते हैं कि कलम पहले बना, फिर उसे सब कुछ लिख दिया गया। अमर इब्न अल आस कहते हैं, जो इब्न अब्बास भी इसमें एक नरेटर आते हैं, वो कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्रिएशन यानी आपके और मेरे मामलात, इंसानों के मामलात, अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान बनाने से 50,000 साल पहले लिख दिए, जबकि उनका तख्त जो है ना वो पानी पे था। अब सवाल ये है, अब कलम पहले बना है या तख्त पहले बना है? क्या लगता है आपको? इन दोनों अहदीस को कंपेयर कीजिए, एनालॉजी बनाने की कोशिश कीजिए। What do आई you थिंक guys think? पहले कलम बना एंड देन अल्लाह ताला ने वो सब कुछ लिख दिया और फिर उसके बाद अर्श क्रिएट किया।
ओके, और कोई है इसमें किसी और की ओपिनियन? अर्श पहले बना है फिर कलम बना होगा, क्योंकि पहले अल्लाह ने अर्श पे अर्श के बाद मतलब फिर हमारी तकदीर वगैरह फिर लिखी गई। अच्छा, कोई और? लगता तो ऐसा ही है कि जो है ना पेन पहले बना होगा। कलम पहले बना होगा। जी कलम। जी सर। ओके, चलिए फिर। दे अगर सेड दैट दिस तकदीर, जी जी। जी जी सर, मैं यही कह रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने जो कुछ लिखा होगा ना फिर उसके मुताबिक बना दी होगी हर चीज़, लोहे कलम के मुताबिक, वाली थी उसमें कोई चेंजिंग नहीं होगी। कलम। हाँ, कलम। अल्लाह ने पहले एक कलम बनाया, क्यों? नहीं पता। अच्छा, अल्लाह ने हाँ बार बार क्योंकि पानी का जिक्र किया है, ये जरूर इस पे थोड़ी रिसर्च कीजिएगा, ठीक है? पानी का अल्लाह ने क्यों इतना जिक्र किया है अपनी क्रिएशन के साथ? पानी, क्रिएशन की शुरुआत पानी, अपना तख्त पानी पे। ट्राई टू अंडरस्टैंड, थोड़ा ये इशारे अल्लाह ने दिए हैं, इस पे गौर फिक्र कीजिएगा। Okay, they said that this Taqdeer was writing of his measures with the pen. This hadith proves that this took place after the creation of the throne. So it's confirmed that creation of the throne preceded that of the pen with which the measures were written, and this is the opinion of majority of the scholars. तो इब्न कसीर कहते हैं पहले कलम बना है। क्या लगता है आपको? अभी जो सॉरी तख्त बना है पहले, तो इब्न कसीर का है कि तख्त पहले बना है फिर कलम बना है। व्हाट डू यू थिंक? सर लगता तो एग्री ऐसे कर? है कि जो है ना पहले, कलम मैं बनाया। डिसएग्री करता हूँ। अच्छा, आप सब एग्री करते हो पहले कलम ही बना था? जी ओके। नो सर, अगर ये तख्त तख्त बन पहले बना था तो जैसे मुस्लिम में रिवायत है कि अपना पानी के ऊपर तख्त था, तो अगर पहले तख्त था तो उस टाइम पे किसके ऊपर था तख्त? इससे तो कॉन्ट्रडिक्शन थोड़ा नहीं हो रहा? मैं क्या जैसे कह अपना सकता हूँ? मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ, मैं तो तालिब इल्म खुद हूँ आपका, यहाँ पर आप लोग मुझे जवाब देंगे। आई थिंक पहले पानी बना है, फिर तख्त बना है और फिर कलम बना है। अल्लाह ने इशारे यहाँ पर दिए, मैं चाहता हूँ आप इन इशारों की तरफ जरा देखिए। कलम का इशारा है, पानी का इशारा है, तख्त का इशारा है। कलम, पानी, तख्त, क्या समझ आता है इससे? कलम, पानी और तख्त। सर कलम का जो अरबिक मीनिंग होता है वो होता है मेरे ख्याल से कोई किसी टून। चीज में कोई सर चेंजिंग आना। देखो कलम पेन होता है ना, लेकिन हम जिसका यूज वर्ड देखते हैं इससे तो हम्म। कुछ हो सकता है कि वाटर है, उससे अब सब चीजें चेंजिंग आगे आएंगी तो दुनिया लाइक हेवन और सब चीजें क्रिएट हो सकती हैं। बेसिक हमारा वाटर है, देन कलम उसमें चीजें चेंजिंग वगैरह ला रहा है। तो इस तरह लग रहा है। और तख्त का मुझे मेरा क्वेश्चन ये है कि अल्लाह ताला को तख्त की जरूरत क्यों है, मतलब कि सेम ऐसा है। आप बताइए, क्या लगता है अल्लाह को क्यों तख्त की जरूरत है? जब तख्त बना नहीं था तब भी तो अल्लाह थे ना, अचानक से क्या तख्त की जरूरत बन गई अल्लाह को? और अल्लाह ऐसे है कि वो थकते भी नहीं है, ऊँग भी नहीं आती, नींद भी नहीं आती है, तो तख्त की क्या जरूरत थी बिल्कुल अल्लाह ताला को? ये मेरा क्वेश्चन था कि सर अगर अल्लाह हम ताला इसका को सिंबलाइज अस्सलाम वालेकुम। सर अगर हम इसका अल्लाह सिंबलाइजेशन में मीनिंग लेना तो पेन का मतलब नॉलेज है या कद्र है। थ्रोन को हम कह सकते हैं कि मैं एक चीज बताना चाहता हूँ। पहले इनको अपनी इसमें बहन बात। को तो मुकम्मल करने देना, पहले अपनी बहन को तो मुकम्मल जी करने दे। जी बताएं। जी जी। तो जी मैम, क्या कह रहे थे आप? जी मैं कह रही थी कि अगर हम इन टर्म्स ऑफ सिंबलाइजेशन ले एक टाइमलाइन बनाने की कोशिश करें
تو اس میں پین کا جو سمبلائز کرتا ہے وہ نالج اور قدر، رائٹ. اور تھرون ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اللہ تعالیٰ کی جو اتھارٹی ہے، جو ہی از میجسٹک ان ہز پاورز. سو اس ٹائم لائن کے حساب سے پین کمس فرسٹ. اٹس لائک knowledge. Allah knew everything. He had power over everything. And then the perfect decree, which came over the throne. He knew, he wrote, and then he ruled over creation long before it began like that. If we, set that timeline. انٹرسٹنگ پرسپیکٹو. جی سر، کوئی اور بھی مجھے کچھ کہہ رہے تھے؟ ویگ سا ہاں آئیڈیا آ رہا ہے جی. کہ جو یہ پانی تھا یہ اس قلم کی انک تھی. نہیں، یہ ہم یہاں ہو کیا رہا ہے کہ مطلب اپنے آئیڈیاز شیئر کر رہے ہیں. اصل میں یہ محکمات میں سے ہیں. اگر آپ دیکھیں یہ ڈکلیئرڈ چیزیں ہیں. قرآن میں یہ ساری چیزیں مینشنڈ ہیں. سب سے پہلے اس میں کچھ اسکالرس کنٹرڈکٹ کرتے ہیں بیسڈ اپان حدیث، لیکن اصول حدیث میں علم حدیث میں ایک چیز آتی ہے کہ آپ اس چیز کو لیں گے جو قرآن سے ثابت ہو، وہاں پہ حدیث ڈراپ کی جاتی ہے. تو قرآن میں مینشن ہے کہ سب سے پہلے جو چیز بنائی گئی وہ قلم ہے، اور قلم لکھنے والی چیز ہے. اور تھرون یا پھر کرسی جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی پاورز کے لیے سمبلائز کیا جاتا ہے. تو یہ تو اسٹیبلشڈ فیکٹس ہیں، اس میں کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے. باقی رہے ابن کثیر یا فیو ادر اسکالرس جنہوں نے مینشن کیا ہے کہ اس سے پہلے یہ چیز بنی ہو، تو تھرون ان دا سینس کی پاور بنی ہو. لیکن جب قرآن کا ڈکلریشن آ جاتا ہے کہ قرآن نے کہا کہ پہلے قلم بنایا گیا، بہت سارے اسکالرس کہتے ہیں اس سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک بنائی گئی. لیکن جب قرآن نے کہہ دیا تو وہاں پہ ان اسکالرس کی بھی جو رائے ہوتی ہے وہ ویک پڑ جاتی ہے. تو سب سے پہلے قلم بنایا گیا، اور اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں، تھرون ہے، واٹر ہے، یہ سمبلائز کیے گئے ہیں، سمبولک ہیں، میٹافریکلی بتائے گئے ہیں. تو سب سے پہلے قلم بنا اور اس کے بعد یہ باقی چیزیں بنی ہیں. اوکے، اچھا آپ صرف ان کو مانتے ہو کہ صرف سمبولک ہے یہ، یا پھر ریئلٹی میں بھی اللہ کا تخت ہے اس نہیں، پہ؟ میرے کہنے کا مطلب نہیں ہے، یہ اسکالرلی ویو ہے. یہ جو ہے اسکالرس نے چیزیں بتائی ہوئی ہیں. آیت الکرسی میں ہم پڑھتے ہیں، اس میں بھی آتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کرسی پہ براجمان ہوا. تو کرسی جو آیت الکرسی میں آتا ہے وہ بھی کرسی جو ہے پاور کے مطلب میجورٹی آف دی اسکالرس جو ہیں انہوں نے اس کو سمبلائز کیا ہوا ہے پاور کے لیے. اس کی کرسی نے احاطہ کر کے رکھا ہوا ہے تمام کریشنز کا، تو وہ سمبلائز کرتی ہے پاور کو. سمبولک تو ہوتی ہمیشہ چیزیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہاں، اس سے پہلے جو چیزیں آئی تھی جو 6 days والی چیزیں تھی. تو مطلب یہ تو ایک ہوگا نا، ایک لیمنس تھاٹ ہوگا کہ 6 دن آج کے ہیں. جب سورج، زمین، آسمان یہ ساری چیزیں بنی ہی نہیں ہیں. ہمارا دن تو ان سورج اور چاند کی گردش پہ بیسڈ ہے نا، اس سمے یہ چیزیں تھی نہیں. اور ایٹ پریزنٹ وی آر باؤنڈ ٹو 4 dimensions. ہم اسپیس اینڈ ٹائم کے بیچ میں جو ہے پھنسے ہوئے ہیں. اس سمے جب یہ چیزیں تھی نہیں، جب ابھی کریشن کا سٹارٹ اپ ہو رہا ہے، تو نیچرل سی بات ہے کہ اس سمے یہ دن اور یہ چیزیں جو ہیں، یہ جتنا دن ہم نے اپنے ذہن میں یہ کریٹ نہیں بلکہ سمجھا ہے، تو اس سمے جب ایسا تھا ہی نہیں، تو وہ تو ڈفرینٹ چیز ہوگی. وہ آج سے تو ہم مطلب یہ تو بالکل بیوقوفی سی بات آ جائے گی کہ ہم کہیں کہ آج کا دن اور اس وقت کا دن بس سیم تھے. یہ تھوڑا سا بیک میں چلا گیا تو ایک آگے بات آ رہی ہے. اب اس سے آگے آپ کہتے نہیں، وہ اچھی بات ہے. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ جو 6 دن نہیں، یہ جو تخت پہ بیٹھنا ہے، آپ اس کو صرف سمبولک مانتے ہو کہ سمبولک بھی مانتے ہو؟
मैं सवाल तो है सिर्फ स्कॉलर्स की सिंबॉलिक के मानना, साथ, मैं तो स्कॉलर्स ने जो बयान की हैं चीजें, मैं उनके साथ तो हूँ। हमारे पास तो हदीस है ना कि अल्लाह ताला के तख्त को फरिश्ते पकड़े हुए हैं, तो ये तो सिर्फ सिंबॉलिक नहीं है ना। हो सकता है, क्योंकि डायरेक्ट हदीस है ना हमारे पास कि अल्लाह ताला के तख्त को इतने मतलब फरिश्ते ये थामे हुए। हदीस जो है, आप हदीस की तदबीक की जाएगी ना, तदबीक की जाएगी कि फरिश्ते जो हैं उसको क्या थामे हुए हैं। तो सारा हुक्म जो अल्लाह की पावर है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है, उसको इसकी बैलेंसिंग फरिश्तों के हाथ में है। तो तदबीक हो रही है, इसमें कोई प्रॉब्लम आ नहीं रही है। हाँ, तदबीक कर रहे हो आप, लेकिन ये तो आप ये करते हो ना, कियास कर रहे हो, फिर इस पे इसको ब्रेक डाउन करने की कोशिश कर रहे हो, नहीं, वो मैं डायरेक्ट। नहीं कर रहा, मैंने कहा दिस इज द नरेशंस बाय डिफरेंट स्कॉलर्स। आप टेंशन क्यों लेते हो? अगर आप भी करते हो इसमें कोई गुनाह नहीं है, ये कोई गुनाह नहीं है इस्लाम में। न बिल्कुल वो नहीं है, लेकिन एक लेमन और एजुकेटेड जो है लर्नड होगा, उसमें इंसान को एहतियात रखनी चाहिए ऑन दैट। अच्छा, चलिए कोई मसला नहीं है। ओके, the hadith of the pen must therefore be understood to mean that it was the first of the created things in the world, and this is supported by the narration of Al-Bukhari on the authority of Imran ibn Hussein radiallahu anhu, that he said, the people of Yemen said to the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, we have come to you to learn the religion and to ask you about the beginning of the universe. देखिए यमनीज उस वक्त भी कितने काबिल थे, एक तो दीन सीखने के लिए आए थे और कायनात की शुरुआत, एस्ट्रोफिजिक्स, ये सारी चीजें सीखने के लिए आए थे. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said there was Allah and nothing else before him. In other narration, he said there was nothing else with him. In a narration transmitted elsewhere, it was reported that he said his throne was over the water and he wrote everything in the record and he created the heavens and the earth. In other narration version, it was reported that he said, then he created the heavens and the earth. They asked him about the beginning of the creation of the heavens and the earth, and that's why they said, we have come to you to ask you about the beginning of the universe. So he answered only what they asked, which is why he did not inform them about the creation of the throne. The throne and the kursi. Allah, the Most High says, owner of high ranks and degrees, the owner of the throne. He the Most High says, so exalted be Allah, the true King. La ilaha illa huwa hayyul qayyum. शायद यहाँ पर. None has a right to be worshipped. The Lord of the Supreme. अच्छा sorry, ये सूरह मोमिनून की आयत है. The Lord of the Supreme Throne. He the Most High says, Allah, La ilaha illa huwa. None has the right to be worshipped but He, the Lord of the Supreme Throne. Allah ने देखिए कितनी मर्तबा तख्त का जिक्र किया, कुर्सी का, थ्रोन का इनफैक्ट जिक्र किया. He the Most High says, and He is oft forgiving, full of love towards the pious and who are real true believers in Islamic monotheism, owner of the throne, the glorious. The most beneficent, istawa, rose over the mighty throne in a manner that suits His Majesty. Surah Taha. He, the Most High, says in number of verses of the Quran, and then He istawa, the throne, rose over the throne, really in a manner that suits His Majesty. Those angels who bear the throne and those who around it glorify the praises of the Lord, believe in Him, and ask forgiveness for those who believe in the oneness of Allah, saying, our Lord, you comprehend all the things in mercy and knowledge. And He, the Most High, says, and 8 angels that day bear the throne of your Lord above them. सूरह हक्काक. ये है जो मैं आपको हदीस के बारे में भी जिक्र कर रहा था. आयत में भी है कि उस दिन 8 फरिश्ते अल्लाह ताला के तख्त को थामे हुए होंगे. 8 फरिश्ते उस दिन. और हदीस में भी आता है कि किस तरह से जो फरिश्ते हैं ना, जो अल्लाह के तख्त को थामे हुए हैं, उनकी रूह किस तरह से अल्लाह ताला कब्ज करेंगे, मतलब उनकी जान किस तरह से अल्लाह ताला निकालेंगे, इससे पहले कि अल्लाह वापस अपने उस साइकिल को कंप्लीट करे, वो जो वहदानियत वाला साइकिल है. सो इसलिए मैं कह रहा था कि ये मेटाफोरिकल भी आप ले सकते हो, मतलब सिंबॉलिक भी आप ले सकते हो, लिटरल भी आप ले सकते हो. एंड ही मोस्ट हाई सेज, एंड यू विल सी द एंजल्स सराउंडिंग द थ्रोन फ्रॉम ऑल अराउंड. देखिए फिर से कि आप फरिश्तों को देखोगे तख्त के इर्द गिर्द, glorifying the praises of their Lord, and they will be judged with truth, and it will be said, all praises and thanks to be Allah, the Lord of the Alameen. तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है
جو عالمین کا رب العالمین ہے. اچھا اس میں بڑی ایک خوبصورت ایکسپلینیشن تھی ایک اسکالر کی, آئی تھنک شیخ بن باز کی ایکسپلینیشن ہے یا کسی اور کی ایکسپلینیشن ہے. تو ان سے جب پوچھا گیا کہ اللہ تعالیٰ سورہ اخلاص میں کہتے سورہ اخلاص میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, کہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو تم کمپیئر کرو اللہ کے ساتھ اور وہ اللہ ہو. مطلب جو بھی تم سوچو گے نا کہ یہ اللہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. جیسے میں نے آپ کو سٹارٹ میں کہا کہ کوئی بھی ایسی چیز, دماغ بھی نہیں ہے, آنکھیں بھی نہیں ہے, کچھ بنا ہی نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کو کمپریہنڈ کر سکے پوری طریقے سے. سو جو کچھ آپ سوچو گے وہ اللہ ہے ہی نہیں. تو پھر ان سے پوچھا گیا کہ پھر اللہ کیوں کہتے ہیں کہ جیسے احادیث میں آتا ہے کہ 2 انگلیوں کے درمیان اللہ کی جو ہے نا وہ دل ہے, یہ ایسے احادیث میں کیوں آتا ہے قیامت کے دن جب جہنم جو ہے نا وہ ٹھنڈی نہیں ہوگی, سوری بر نہیں جائے گی, اس میں لوگ جاتے رہیں گے اور بری گی نہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ اپنا پیر اس میں ڈالیں گے اور وہ ٹھنڈی وہ بر جائے گی. تو اس طرح کی باتیں کیوں ہیں؟ تو اس پہ انہوں نے بڑی خوبصورت ایکسپلینیشن دی. انہوں نے کہا کہ ہاں یہ بالکل درست بات ہے کہ جو کچھ بھی آپ سوچو گے اللہ کے بارے میں وہ اللہ ہے ہی نہیں, کیونکہ جب آپ اس کو محدود کرنے کی کوشش کرو گے تو وہ تو آپ نے اس کو کریشن بنا دیا نا. جو کریشن ہے ہی نہیں, جو کریٹر ہے, ٹھیک ہے, جو بنا ہی نہیں ہے, اس کو آپ محدود کیسے کر سکتے ہو؟ جب محدود کر رہے ہو تو آپ اس کو پھر سے واپس وہ اپنے زمرے میں لا رہے ہو. لیکن جب اللہ نے مینشن کیا ہے کہ اللہ کے ہاتھوں کے بارے میں, پیروں کے بارے میں, یا کسی بھی اور چیز کے بارے میں ہے, یہ بھی وہ چیز ہے جو آپ اس دنیا کی چیزوں کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے ہو. ان کو ہم سمبولک ہی لوگے, کیونکہ اگر آپ نے اس کو اس دنیا کے حساب سے کمپیئر کرنا سٹارٹ کر دیا اور اس زمرے میں ڈالنا سٹارٹ کر دیا, پھر اگین آپ اللہ تعالیٰ کو کون سی والی صفت میں لے کے آ رہے ہو؟ کریٹڈ والی صفت میں لے کے آ رہے ہو. تو یہ بڑی خوبصورت ایکسپلینیشن تھی اس چیز کی. بہرحال کافی لوگوں کا سوال آتے ہیں کبھی کبھی, تو میں نے بہتر سمجھا کہ پہلے ہی اس کو ایڈریس کر دیں. Then he, Most High says, it was, O Nuh, come down with peace from us and blessing. ایک منٹ دیجیے گا, شاید ہم آگے چلے گئے. سر آپ 190 پہ ہو. اتنا آگے کیسے چلے گا؟ بہت آگے ہوئے ہیں. اوکے, بیک واپس آ گیا. یہ کو ہوسٹ جن کو میں نے دیا ہے وہ مہربانی کر کے اسکرین کے ساتھ نہ چھڑے. یو ہیو دا اتھارٹی, تو مہربانی کر کے اس کے ساتھ نہ چھڑے, کافی ٹائم ایسے ویسٹ ہو جائے گا. اوکے, یہ آ گیا. In the supplication against distress and narrated in an authentic hadith, it was said, none has the right to be worshipped except Allah, the great, the most forbearing. None has the right to be worshipped except Allah, the Lord of the noble throne. None has the right to be worshipped except Allah, the Lord of the heavens and the Lord of the earth and the Lord of the noble throne. پھر سے جب ذکر آتی ہے دعا کی تو اللہ تعالیٰ کے عرش کو مد نظر رکھ کے اللہ کی تعریف کے زمرے میں لا کے اللہ سے دعا کی گئی ہے. It has been established in an authentic hadith in Sahih al-Bukhari from Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam that he said, when you ask Allah for paradise, ask for al-Firdaus, because it's the highest and best place in paradise, and above it is the throne of the most beneficent. یعنی اگین جو میں نے آپ کو کہا تھا امام جعفر کے بارے میں جو انہوں نے ڈسکرپشن دی تھی اس چیز کی, اللہ کے دیدار کے بارے میں, تو جو الفردوس ہے نا اس کے بھی اوپر جو ہے نا اللہ کا تخت ہے. تو اگین یہ دیکھیں ذرا, یہ جب ہم کہتے ہیں نا کہ صرف سمبولک ہے, اس لیے میں کہتا ہوں یہ سمبولک نہیں ہے, یہ لٹرل بھی ہم لیں گے. اب یہ تھرون کیسا ہے وہ ہماری کیپیسٹی میں نہیں آ سکتا, کیونکہ ظاہر سی بات ہے اللہ نے جو کچھ چوز کیا اپنے لیے وہ ایسی چیز ہوگی جو کہ انسان کی کیپیسٹی, جب آپ اس کو لمٹ کرنے کی کوشش کرو گے ان دا وے یو وانٹ ٹو لمٹ اٹ, تب بھی وہ اللہ کی صفات کو پورا بیان نہیں کر سکتی ہے. تو جب یہ ہے کہ الفردوس کے اوپر اللہ کا تھرون ہے, تو اگین اٹ مینس ہم اس کو لٹرل سینس میں بھی لیں گے. It has also been reported in one tradition that the inhabitants of Al-Firdaus listen to the groaning of the throne, and it is its glorification and extolling of Allah subhanahu wa ta'ala, and that can only mean they are near to it. Subhanallah. فردوس میں جو لوگ ہوں گے جنت الفردوس میں, وہ جو تخت ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے اس کو سنیں گے, اللہ تعالیٰ کی گلوریفیکیشن کرتے ہوئے, تعریف کرتے ہوئے اس کو سنیں گے. سوچے ذرا, تخت جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی تعریفیں کر رہے ہیں,
تو اگین یہ جو میں کہہ رہا تھا، یہ جو ہم اپنے حساب سے یہ تخت دیکھتے ہیں نا، یہ وہ والا تخت نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ دنیا میں تو کوئی ایسا تخت نہیں ہے جو گرون کرتا ہوگا، جو تعریفی کرتا ہوگا اس کے کریٹر کی. تبھی میں نے کہا کہ وین یو کمپیئر اٹ ود دیٹ آف دا تھنگس ان دا ورلڈ، یہ کمپیرزن ہو ہی نہیں سکتا ہے، آپ پھر سے محدود کر رہے ہو. It has also been authentically reported that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, "The throne of the most beneficent shook due to the death of Saad bin Muaz رضی اللہ عنہ." سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی وفات کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عرش جو ہے نا وہ ہل گیا. یہ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. الحافظ محمد ابن عثمان ابن ابی شیبہ wrote in his book the description of the throne on the authority of the Salah. The throne was created from a red ruby, and the distance between its two sides would take 50,000 years to traverse. تو سلاف جو ہے وہ بھی اس کو لٹرل وے میں مانتے تھے کہ 50,000 سال کی ڈسٹنس ایک کونے سے دوسرے کونے تک کی ہے. We mentioned when citing the words of Allah Most High, the angels and the Ruh Jibrail alayhi salam ascend to him in a day, the measure where is of 50,000 years. Surah Al-Marij, verse 4. And the distance between the throne and the seventh earth would take 50,000 years to traverse, and its breadth is also 50,000 years. جی اس کی ایکسپلینیشن مجھے کوئی دے، کیا سمجھ آتا ہے اس سے؟ اس آیت سے آپ کو کیا سمجھ آیا؟ پڑھے اس کو پھر سے اور بتائے. سر مجھے صرف اتنا سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس کو لٹرل لینا ضروری ہے. نہیں، اس کی بتائے نا مجھے. یہ جو جبرائیل علیہ السلام جو اسینڈ کرتے ہیں جہاں پر ایک دن 50,000 سال کے مد مقابل ہے، اس کا کچھ سمجھ آیا یا پھر سر کے اوپر سے جاری آیت؟ یہی کہ یہاں کا دن اور یہ والا دن جو ہے دیز آر ٹو ڈفرینٹ تھنگس. سر یہ اسپیڈ آف لائٹ کے حساب سے بھی تو ہو سکتا ہے کہ ٹریولنگ. سر قیامت کا دن بھی 50,000 ایئرس کا ہوگا. اس آیت کا مجھے سمجھا ہے نا، وہ تو آپ اس سے جو آپ نے معنی اخذ کیا ہے ڈفرینٹ سورس کے تھرو وہ آپ بتا رہے ہیں. میں اس آیت کی میننگ چاہتا ہوں. اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ The angels and the ruh ascend to him in a day, the measure whereof is 50,000 years. مطلب 50,000 سال کی ڈسٹنس ایک دن میں وہ طے کرتے. کیسے؟ ٹائم کا یہاں پہ جہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا نا، وہ ہمارے لیے بتایا کیونکہ یہ یونیورس جو ایگزسٹ کرتا ہے یہ صرف اس ٹائم کی وجہ سے ایگزسٹ کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے لیے ٹائم کی ایگزسٹنس نہیں ہے، یہ ٹائم ہمارے لیے ایگزسٹ کرتا ہے، لائک پریزنٹ، پاسٹ اور فیوچر. کہ ہم پاسٹ سے فیوچر کی طرف جا رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے لیے یہ ٹائم ایگزسٹ نہیں کرتا. اچھا، اور کوئی؟ سر ٹائم ڈائلیشن. اور یہ ہو سکتا ہے کہ سر وہاں اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہوگا، لیکن جیسے ہی ہم لوگ اسپیس کا ٹائمنگ جو ہے وہاں جیسے ہی اوپر جاتے جائیں گے تو ٹائمنگ کم ہوتے جاتا ہے. اور جیسے ہی مطلب اور ارتھ کا جو ٹائمنگ ہے وہ فار ایگزامپل کہ اگر سے ہم ناسا کے حساب سے دیکھیں گے تو لائک جیسے جیسے مطلب ہم لوگ ہماری اسپیس میں جائیں گے تو ٹائم ڈیکریز ہوگا اور ارتھ کا ٹائم انکریز ہوتے جائے گا. تو وہاں پر اتنا مطلب جب جبریل علیہ السلام ٹریول کر رہے ہوں گے تو اتنا ٹائم نہیں لگ رہا ہوگا، لیکن ارتھ پر اتنا ٹائم لگتا ہوگا. تو اس مطلب انسانوں کو سمجھانے کے لیے شاید یہ ٹائم دیا گیا. سر آئنسٹائن کا وہ کانسیپٹ ہے نا ٹائم ڈائلیشن کا. ٹائم ڈائلیشن کا کنسپٹ میں صحیح نہیں سمجھ رہا. اس میں یہ بالکل پھر سے میں یہی کہوں گا سمبولک ہے. اگر ہم اس کو ٹائم کے حساب سے کیلکولیشنز لگائیں تو ایک پرابلم آ جائے گی. حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ ڈسٹینس کی میجرمنٹ ہے یہاں، تو ڈسٹینس اس سمے کا ڈفرینٹ تھا، آج کا ڈفرینٹ ہوگا. It shows the magnitude of یہ سمبلائز کیا گیا. میں کہوں گا آپ کو پتا ہے کہ یہاں سے دہلی کتنا دور ہے؟
اتنا دور ہے. میں اگر اچھا خاصا ڈسٹینس بتانے کی کوشش کر رہا ہوں تو میں جو میرے لسنرس ہوں گے ان کو سمجھانے کے لیے ایک ایگزامپل دوں گا. دیٹ از ناٹ نیسسری کہ وہ سائنٹیفکلی یا اس لحاظ سے وہ پوری اتر جائے. تو جب قرآن کوئی میٹافر یوز کرتا ہے تو وہ ہر زمانے میں ایک لمبی مسافت کے طور پہ اس کو ہم مطلب ایزلی انڈرسٹوڈ کر سکتے ہیں. اٹ از ناٹ نیسسری کہ یہ 50,000 ایئرس کا ڈسٹینس ہو. سر یہ اگر ایسا ہم اس لگتا ہے وقت کہ کے حساب جیسے سے کہ پھر جیسے یہ انسان کی 50,000 کا ہی کنڈیشنز. کیوں بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہارون بھائی؟ یہی تو ہے نا. میں بتاؤں گا یہاں بہت لوگ تھے, ہزاروں لوگ تھے. میں آج جو ہے 500 کے لیے بھی وہی یوز کروں گا. اگر اچھی خاصی گیدرنگ ہوگی ہزاروں. یہ ایک کامن ایک جو لنگوسٹک بیسڈ پر اگر ہم اس کو دیکھیں تو ایک تو نعوذ پروورب سا باللہ, ہوتا یہ ہے. تو پھر اللہ پہ اس پہ تو اسکالرس نے بڑا اسٹرکٹ ہو کر کہا ہے کہ اگر ہم یہ والا پرسپیکٹو لیتے ہیں تو ہم اللہ پہ ایک ایسی صفت بٹھاتے ہیں کہ جو اللہ کی شان کے خلاف ہے, کہ اللہ رینڈملی ایسے ہی, مطلب وی کیپ اللہ رینڈم دین. مطلب یہ اگر بہت آپ سخت کچھ اسکالرس نے اس کے خلاف کہا ہے کہ مطلب اللہ کو رینڈم نہ کرے جملوں میں. جو اللہ نے قرآن میں کہا ہے رینڈم وہ ایک رینڈم لینے چیز. کی بات ہی نہیں ہے. مطلب میں یہ رینڈم والی بات ہی نہیں ہے. مطلب اس کو رینڈملی کس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں؟ اللہ نے اسپیسیفک اگر ٹائم دیا ہے, سوری اللہ نے اسپیسیفک اگر نمبر دیا ہے اس کو ہاں سمبولک بنا دینا اور پھر یہ کہہ دینا کہ یہ تو اللہ نے ایسے ہی دیا ہے ایگزامپل سمجھانے کے لیے, اور وہ بھی اسپیسیفک نمبر اللہ تعالیٰ بار بار دیے جا رہے. اور حدیث میں بھی ہمیں بار بار اسپیسیفک نمبر ملتا ہے کہ قیامت کا ایک دن 50,000 دن کے 50,000 سال کے مقابل ہوگا, ایک بحر اتنے کے ہاں مقابل, جو کچھ بھی ہمیں ملتا ہے. تو اس کو ہاں اسپیسیفسٹی کو کیجویلٹی میں لے کے آنا, یہ اسکالرس کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی مطلب صفت نہیں ہے, اللہ کی دو سنت نہیں چیزیں ہے. اللہ تعالیٰ جب کوئی مینشن کرتے وہ دو بڑا چیزیں ہیں. اسپیسیفکلی بالکل مینشن کرتے. بالکل. دو چیزیں ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ جو لسنر ہے جو سن رہا ہے اس میسج کو, ایک تو وہ بات سمجھنا چاہ رہا ہے, اس کی بات سمجھ میں آ گئی کہ اٹ از اے لانگ ڈسٹینس. ٹھیک ہے. اب پھر آ گیا دوسرا پوائنٹ اس کا ریسرچ بیسڈ. اس میں بھی اگر دیکھا جائے تو آپ فی ظلال القرآن دیکھیں. اس میں مطلب میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس پہ ان چیزوں پہ یا جو دنوں کی اور کریشنز کی یہ چیزیں ہیں, ان کو اس نے اتنے بہترین طریقے سے بتایا ہے. میں یہ چیز ایڈ اپ کرنا چاہوں گا یہاں کہ سائنس جو ہے نا وہ کمپلیٹلی ایوالو ہو رہی, ایوولوشن ہو رہی ہے اس کی. آپ دیکھیں گے اگر 100 سال پہلے کی جو تھیوریز ہیں وہ آج ٹوٹلی نلیفائڈ, زیرو پہ پہنچ چکی ہیں. جب سے جیمز ویب ٹیلیسکوپ ہم نے اوپر گیا ہے, جو اس کی ریسرچ چل رہی ہیں, اس وقت سے بالکل ڈفرینٹ ہو گئی آج کا جو سائنٹیفک ویو ہے. سائنس چینج ہوتے جائے گی. ہم اس کو اگر سائنٹیفکلی لینا چاہیں, آج جو ہمارا ویو کریٹ ہوگا یا آج جو ہم تھیوری کو قرآن کے ساتھ جوڑ دیں گے, کل وہ چینج ہو جائے گا اور الٹا مسلمس کو اس کا جو ہے لاس اٹھانا پڑے گا. تو کچھ چیزیں جو متشابہات میں ہیں ان کو اسی پس منظر میں سمجھا جائے جس طرح سے اس وقت کے لسنرز نے سمجھا تھا. اور وہ پراسپیکٹیو کیا ہے, وہ کون سا تھا جس طرح سے انہوں نے سمجھا تھا, میں وہی چیز پیش کر رہا ہوں کہ ایک لانگ ڈسٹینس ہے. نہیں, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے حجۃ الوداع پہ, جہاں پر انہوں نے کہا کہ پہنچا دو میری یہ بات ان تک جن کو جو یہاں موجود نہیں, اور وہ ان تک پہنچائے جو وہاں موجود نہیں. ہو سکتا ہے سننے والا بولنے والے سے بہترین سمجھے. میں اس حساب سے بھی ان چیزوں کو دیکھتا ہوں. بہرحال اس پہ ڈفرینٹ پرسپیکٹوز ہے, کوئی لا تو نہیں. لیکن اس میں ایک چیز یہ بھی دھیان رہے نا, میں جو ابھی ریفرنس دے رہا تھا, آپ سورہ ہود کی آیت نمبر 7 دیکھیں جہاں یہ زمین و آسمان کی کریشن کا ذکر ہے, یا سورہ اعراف کی آئی تھنک 54 ہے یا 3 ہے, اسی کے سراؤنڈنگ میں ہوگی, وہاں پر دیکھ لیں تو بالکل کلیئر. میں ایک تفسیر کی بات نہیں کہوں گا, ڈفرینٹ تفاسیر سے. جب ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ آج کی جو ہائپوتھیٹیکل تھیوریز ہیں, میٹا فزکس کی تھیوریز ہیں, اس سے اگر ہم قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنے لگتے ہیں تو اس کا لاس کیا رہتا ہے, ہم متاثر ہم ہوتے ہیں ان تھیوریز سے اور قرآن پیچھے رہ جاتا ہے.
ٹھیک ہے، ہم نے قرآن کے اعتبار سے ان کو سمجھنا ہے، نہ کہ ان کے ذریعے سے ان کو سمجھنا ہے. یہ چیز ہمیں ذہن میں رہے گی. تو جو پھر متشابہات میں آ جائیں گی چیزیں، ان کو ہم نے ایز اٹ از چھوڑ دینا ہی بہتر ہے. ادروائز کل کو پچھلے زمانے میں تھیوری آئی کہ ماں کے پیٹ میں بچہ ہے، کسی اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں، جو اس کی ٹرانسلیشنز کی گئی سائنٹیفکلی یا لاجیکلی. تو آج وہاں پھر کھانی پڑ رہی ہے علماء کو، بتاؤ بھائی یہ کیا ہے. تو یہ ڈیمارکیشنز ہونی چاہیے کہ کہاں پہ ہم نے تھاٹ پروسیس کو آگے لینا ہے اور کہاں پہ ہم نے بریکس لگانا ہے. دیکھیے جب اللہ نے تھاٹ پروسیس کی یہاں لمیٹیشن نہیں رکھی ہے تو آئی ڈونٹ تھنک یہاں پر لگا کہ کوئی فائدہ ہے. سیکنڈ چیز، ہمارا موقف ہمیشہ نہ یہ ہوتا بالکل، ہے ایک کہ ایک ہم سورہ سائنس کو سورہ آل ڈیفائن عمران کی، سورہ آل سنیں تو پورا عمران تو کی آیت سنیں، نمبر پورا تو 13 سنیں، جب تک آپ میرا متشابہات، وہ سنیں. آیت سر متشابہات مجھے سورہ بھی پتا ہے، پہلے سنیں تو سورہ پورا تو سنیں، جواب تو سنیں. فائدہ کیا ہے پھر جواب دینے کا؟ ہمارا موقف یہ ہے کہ ہمارے بچے قرآن کے پرسپیکٹیو کے تھرو ریسرچ کرے اور وہ سائنس کو چیزیں سکھائے. یہ ہمارا موقف ہے. یہ قرآن میں اگر کسی چیز کی طرف اشارہ ہے، قرآن میں تخت کی طرف اشارہ ہے، پانی کی طرف اشارہ ہے، قرآن میں قلم کی طرف اشارہ ہے، قرآن میں ٹائم کی طرف اشارہ ہے، قرآن میں 6 دن کی طرف اشارہ ہے، قرآن میں 50,000 سال کی طرف اشارہ ہے. ہمارے بچے اس پہ ریسرچ کرے اور اس کے تھرو ڈکٹیٹ کرے سائنس کو. یہ موقف ہے ہمارا. دوسری چیز، تفسیری رائے میں بالکل آپ کو الاؤڈ ہے کہ آپ جہاں پر اللہ تعالیٰ نے اشارتاً مطلب بات کی ہے تفسیر بالرائے اس سے کو، آپ اتفاق رکھتے ہیں. جی بالکل، جہاں پر اللہ تعالیٰ نے اشارہ دیا ہے جو کہ حلال اور حرام کی تمیز میں نہیں آتا ہے، وہاں پر تو اسکالرز بھی الاؤ کرتے کہ آپ اپنی رائے پریزنٹ کر سکتے ہو. اس میں کیا مسئلہ ہے؟ قرآن تھوڑی نا ایسی کتاب ہے جو ختم ہو چکی ہے، جس کی ریسرچ بس ایک وقت تک محدود تھی، وہ ختم ہو گئی. خود اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کی پہنچا دو میری بات ان تک جو وہاں موجود نہیں ہے، اور سننے والا بولنے والے سے بہترین سمجھے گا. یہ تو صحابہ سے بولا جا رہا تھا. تو اللہ کے نبی نے خود یہاں پر صلی اللہ علیہ وسلم نے پرمیشن ان دا سینس وہ ایک ڈور اوپن رکھا ہے کہ صحابہ کو بولا جا رہا تھا سننے والا بولنے والے سے بہترین سمجھے گا. تو یہ کوئی عام سا واقعہ تھوڑی نا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، اور یہ کوئی کسی عام انسان نے بھی نہیں کی ہے. سیدھے حدیث ہے یہ، جب حجۃ الوداع اس وقت. تو میں اس کو مانتا ہوں کہ اس جہاں پر اللہ نے اشارتاً کہا ہے، جو اصول نہ توڑتا ہو، جو قرآن کی جو روح ہے اس کے خلاف نہ جاتا ہو، آپ وہاں پر اپنی رائے دے سکتے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں وہ رائے رہے گی، وہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں رہے گا. جس طرح سے سائنس میں ایک تھیوری کے بعد دوسری تھیوری سے سائنس ختم نہیں ہوتی ہے، اینڈ دے ٹیل کی اپنے اپنے وقت کی رائے ہوتی ہے. وی ٹرائی ٹو ایوالو، وی ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. اس سے پوری کی پوری سائنس خراب نہیں ہو جاتی یا پھر سائنس بند نہیں ہو جائے گی جسٹ بیکاز نیوٹن کو آئنسٹائن نے ڈسپروو کر دیا. ہم اس کو رائے میں اس طرح سے ہم لیتے ہیں، اور ہم خود کہتے ہیں یہ رائے ہے، یہ کوئی رول نہیں ہے. سو اینی ویز یہ ایک لمبی ڈسکشن ہے، پہلے کتاب کی طرف پھر سے آتے ہیں. Some of the rationalists have contended that the throne is a circular heaven that encompasses the world on all sides, and that's why they referred to it as the ninth heaven, the starless heaven, and al-Asir, the ether. But this is not good because it has been established that it has legs which are borne by the angels, and heavens do not have legs. Heavens, by the way, آسمان ہے نا، ان کو ہم اصل میں ہیونز کہتے تھے. ٹھیک ہے، اگر ہم عربی کی طرف دیکھیں. نور اٹ از ہیلڈ اینڈ ان ایڈیشن اٹس ابو پیراڈائز اینڈ پیراڈائز از ابو دا ہیونز اینڈ دیر آر 100 levels between each of its 7 levels, the distance between each of which is equivalent to the distance between heavens and the earth, and the distance between the throne and the kursi is not the same as that between one heaven and another. In addition, the word arsh, throne, in Arabic refers to throne of a king, as Allah says, and she, the queen of Sheba, has a great throne. Surah An-Naml, verse 23. It does not mean a heaven, and none of the Arabs understands it to mean that. And the Quran was sent down in the language of Arabs, so it's a seat which has legs that are borne by the angels, and it's like a dome over the world and ceiling of creation. Allah the Most High says, those angels who bear the throne of Allah and those around it glorify the praises of the Lord, their Lord, and believe in Him, and ask Allah for forgiveness for those who believe in the oneness of Allah, saying, our Lord, you comprehend all things in mercy and knowledge. Surah Ghafir, verse 7. And He, the Most High, says, and 8 angels will that day bear the throne of your Lord above them. Surah Al-Haqqah, verse 17. In the poetry of Abdullah ibn Rawaha, anhu, which he recited
to his wife when she accused him of impropriety with his slave girl Al-Bahr Al-Wafir, he says, I bore witness that Allah's promise is true, that the fire is abode of the disbelievers, and that the throne is above the water floating, and above the throne is the Lord of the worlds, and it's borne by noble angels, the angels of the one true deity commanded. This was recorded by Ibn Abdul Bar and other scholars. अच्छा, सहाबा भी इसको इस तरह से देखते थे, थ्रोन को एक फिजिकल एंटिटी में भी इसको समझते थे. बाय द वे, शैतान ने भी जो अपना तख्त है ना वो पानी पे बिठाया, एंड शैतान वो शह जिसने हजारों सालों तक अल्लाह की इबादत की है, और ये बड़ी अजीब सी चीज है कि उसने भी अपना तख्त जो है ना वो पानी पे बिठाया. ओके, हम कहाँ थे? यहाँ. Abu Dawud narrated on the authority of Jabir ibn Abdullah that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, I was permitted to speak about one of the angels of Allah, the Almighty, the All-Powerful, who is one of the bearers of the throne, and to tell you that the distance between his earlobe and his shoulder is a journey of 700 years. It was also narrated by Ibn Abi Asim with this wording, the distance is like that of a bird flying for 700 years. जी, क्या समझ आया इससे, अबू दाऊद की इस हदीस से? सर इसी से रिलेटेड मेरे दिमाग में एक कंफ्यूजन पैदा हो गई है, वो ये कि अल्लाह ताला ने एंजल्स को लाइक एंजल्स आर लाइट, दे आर नूर, और अगर हम इसको लाइट की कैटेगरी में अगर कंसीडर करते हैं तो देयर इज अ स्पीड ऑफ लाइट. सो इफ दे आर असेंडिंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, तो असेंडिंग का मेजर मकसद ये इसके पीछे अगर बैकग्राउंड में देखा जाए तो वो यही है कि ईदर दे आर मूविंग अगेंस्ट द ग्रेविटी और टुवर्ड्स अनदर ग्रेविटी, या ग्रेविटेशनल फोर्स जो पूरा स्पेस टाइम कर्वेचर का फिनोमेना है. तो उसके थ्रू लाइक देयर आर सम कॉम्बिनेशन ऑफ फोटॉन्स, दोज आर असेंडिंग फ्रॉम वन रीजन टू अनदर रीजन in the space time, or maybe from one dimension to another dimension, or yeah, towards the higher dimension. So how is it possible that there is a combination of photons who are moving with the speed उन्हीं के photons की, क्योंकि maximum light की speed है. अगर मैं थोड़ा सा यहाँ पे बाउंड करती हूँ कि या वो 3 वही लाइट की स्पीड है, उससे ज़्यादा या कम नहीं हो सकती, जो कि हमें साइंस ने बताया. इफ आई बाउंड माई सेल्फ टू दिस थ्योरी, तो इसमें देर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ फोटॉन्स हु आर मूविंग फ्रॉम वन रीजन या फिर फ्रॉम लोअर डायमेंशन टुवर्ड्स द हायर डायमेंशन थ्रू द स्पीड ऑफ द फोटॉन्स. देन हाउ वुड बी दे असेंडिंग, लाइक असेंडिंग का मतलब दे आर स्पीडिंग अप किसी ना किसी पोजीशन पे. इट्स नॉट समथिंग लाइक कि वो बिल्कुल एब्सोल्यूट है उस पॉइंट पर, क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट आ जाता है. आई होप कि मैं समझा पाई हूँ. बिल्कुल भी नहीं, मुझे समझ नहीं आया. मुझे सिर्फ एक आइडिया मिला जो आप प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हो, बट अभी तक सवाल मुझे समझ नहीं आया. स्पीड ऑफ लाइट, फोटोन में तो ग्रेविटी है ही नहीं, कर रही उनमें आप मुझे एक बात बताएं, आप जो फरिश्तों का है ना, देखिए फरिश्तों का जो मामला है ना, आप उसको दुनिया के, क्योंकि वहां नूर है ना, वहां जरूरी. मुझे एक बात बताएं, फरिश्तों को नूर से बनाया ना, नूर है ना, लफ्ज असली नूर है. यस सर. यस, हाँ, तो उसको आप ये दुनिया की लाइट के साथ कैसे कंपेयर कर रहे हो? तो व्हाट कुड इट बी अगर वो क्योंकि सी लाइट हमें हमारे पास तो क्लियरली हदीस है ना, हमारे पास क्लियरली हदीस है कि हर दिन हर रात फरिश्ते उतरते, असर के वक्त भी फरिश्ते उतरते हैं जिनकी शिफ्ट चेंज होती है. पता है ना आपको, ये हदीस बिल्कुल क्लियर है. जी. या सुबह भी शाम भी फरिश्ते आते जाते हैं. तो अगर दुनिया की लाइट के साथ कंपेयर किया जाए फिर तो दिख जाने चाहिए वो. और अभी तो हमारे पास इतने सेंसरी डिवाइसेस बिल्ड हो रहे हैं कि जो स्पीड ऑफ लाइट को कैच करने की कोशिश कर रहे हैं. But there are so many frequencies, even light की frequencies, those are not visible by human beings. विजिबल नहीं है ह्यूमन बींग्स में, लेकिन जो हमारे पास स्पेक्ट्रम मेजरिंग डिवाइसेस है उसमें तो कुछ सरसराहट आ जाएगी ना. Yes, उसमें sir. तो कुछ कैच हो जाएगा. तो शुड बी Yes, it समथिंग is जो possible. कैच करे. हम तो फ्रेमवर्क्स को अब कितना नीचे लेके आए ना, फ्रेमवर्क्स पर सेकंड तो हमारा इतना नीचे आ गया कि हम उस मिलियन पॉइंट की तरफ भी जाने की कोशिश कर रहे हैं, वो जो टाइम का है 1 सेकंड का है. तो आई बिलीव कि प्रेमिस शायद गड़बड़ वाली है, मतलब, बट नॉनदलेस यू कैन वर्क ऑन इट. क्या पता आप सही हो, बिकॉज आई डोंट हैव एनी पर्टिकुलर रिसर्च अबाउट दिस कि मैं इस पे कुछ कंक्लूड कर सकूं.
ओके सर, ऑलराइट, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु सर फीक। हमारी डिस्कशन चल रही थी सर, कुरान में अल्लाह ताला ने हर जगह यौम का यूज किया, तो यौम मीन्स डे होता है, तो और फिर अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारा एक दिन मेरे यहाँ 50,000 साल होगा, तो फिर एक दिन हमारा अल्लाह ताला का 1,000 होगा, तो यानी कि जो 6 डे है टोटल हमारा जो बनेगा वो 50,000 साल होगा। तो अल्लाह ताला इसलिए ही 6 दिन कहते हैं क्योंकि वो टोटली 50,000 साल ही होता है, और फिर क़यामत भी। तो डेट्स यहाँ पे कनेक्शन यही बिल्डअप हो रहा है कि एक दिन जो हमारा है वो 1,000 साल का है। ये किसने आपको बोला एक दिन? ये तो अल्लाह ताला तो 50,000 साल कह रहे हैं एक दिन को। नो कयामत का भी हम एक दिन 50,000 साल। मतलब हमारा एक दिन। तो हमारे एक दिन के बारे में बात आ रही है ना, कि वो यहाँ का एक दिन कयामत का 50,000 साल होगा। जिससे फिर सूरज सजदा में अल्लाह ताला कहते हैं ना कि एक सेकेंड कि 1,000 साल होता है ना हमारा। सर कयामत का एक दिन यहाँ का 50,000 साल होगा। ये सर हाँ, मैं सॉरी, कयामत की बात कर रहा हूँ। बिलीवर के लिए ये दिन, ये ड्यूरेशन कम हो जाती है। इसमें ना इब्न अब्बास की, जैसे हारून भाई कह रहे थे ना, इब्न अब्बास की इसकी खूबसूरत एक्सप्लेनेशन है। इब्न अब्बास भी इसको मेटाफोरिकली लेते हैं, सिंबॉलिकली लेते हैं। इब्न अब्बास कहते थे कि ये जो 50,000 का जिक्र है, ये उसकी इंटेंसिटी के बारे में है कि कुफार के लिए वो इंटेंसिटी 50,000 साल के बराबर होगी, जबकि जो बिलीवर्स होंगे उनके लिए वो दिन और रात के ही बराबर वो सब कुछ होगा। लेकिन फिर आगे वो जाके कुछ से ऐसा मिलता है कि जी जी बोले। जी सर, वो आई वाज मेंशनिंग द हदीस की जिसके अंदर है कि दो नमाजों के बीच में जो वक्फा होता है उतनी है एक बिलीवर के लिए। जी एग्जैक्टली वही तो मैं कह रहा हूँ। लेकिन फिर आगे जाके काफी जगह ऐसा मिल जाता है जहां पर हदीस के थ्रू एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं स्कॉलर्स कि नहीं, हम इसको लिटरल ही लेंगे, क्योंकि इसको ये रैंडम नंबर अल्लाह ने यूज नहीं किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी रैंडमली यूज नहीं किया, बड़े पर्टिकुलर यूज किया। तो हम पर्टिकुलर को पर्टिकुलरिटी में ही यूज करेंगे, और वो बड़े जयद तरीन स्कॉलर्स में से माने जाते हैं। तो एनीवेज मैं वही कह रहा हूँ, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, अल्लाह ने इशारा दिया है। अब जो बेहतरीन एक्सप्लेनेशन है आप बोले अपने हिसाब से, उसमें कोई मसला नहीं है। अगर ये लॉ होता, रूल होता, तो फिर हम मान जाते। तो यहाँ पर इशारतन बात हुई है। अब इसको आप जिस भी इशारतन लेना चाहते हो, इवेंचुअली मकसद वही है कि हिदायत मिल जाए। एनीवेज आगे बढ़ते, इट्स रिपोर्टेड। जी जी कि मेरे मामा ने मुझे बताया था कि लाइक जो बायजीद बस्तानी है उनके उनसे किसी ने क्वेश्चंस किए थे। तो मतलब वो एक क्या है जिसका कोई दूसरा नहीं, तो उसमें एक थर्ड वाला था कि वो तीन क्या है जिसका कोई चौथा नहीं, तो उसका आंसर था कि अर्श, कुर्सी और कलम। और ऐसे कंटिन्यूस करके आई थिंक 14 क्वेश्चन थे, और उसमें जो 6th क्वेश्चन था कि वो 6 क्या है जिसका कोई सातवां नहीं, तो वो था वो 6 दिन जिसमें अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन को बनाया। तो मतलब ये जो नंबर्स है जो आप बोल रहे हैं वो बेसिकली मतलब इस पे ज्यादा गौर करने की जरूरत है। ये हजरत अली से सवाल पूछा था यहूदियों ने उनके वक्त पे, कि बायजीद बायजीद बस्तामी से? बस्तानी, आई डोंट नो, एक ओके, मैंने क्वेश्चन तो ये था हजरत अली के बारे में कॉल सुना है। मैंने सुना है, पढ़ा नहीं, मैंने सुना है अपने एक रिश्तेदार से ये कॉल हजरत अली के बारे में। एनीवेज इसके बारे चले, में कोई ये मसला जो नहीं। मैंने एक और चीज पढ़ी है कि जो 6 नंबर्स थे ये बाइबल में भी मेंशन्ड है। स्टार्टिंग में हम्म, गॉस्पेल ऑफ जॉन है शायद, या जेनेसिस है, जेनेसिस, बुक ऑफ जेनेसिस जेनेसिस। जेनेसिस। हाँ, उसमें भी मेंशन है 6 डेज। और उसके बाद उन्होंने क्या किया, जो 7th डे ऑफ वीक जो हम कहते हैं आज के हिसाब से, उन्होंने लिया और कहा कि 7वें दिन फिर अल्लाह ने रेस्ट किया। तो उसको यौम सबत के तौर पे भी उन्होंने ले लिया कि भाई अब ये रेस्ट वाला दिन संडे होना चाहिए। संडे का दिन लिया उन्होंने, क्रिश्चियंस ने। तो नहीं, अल्लाह सब्बात ताला ने, सब्बात यहूदी का। नहीं सबत नहीं, संडे जो क्रिश्चियनिटी में था। अच्छा, ओके तो ओके। जी, तो अल्लाह ताला ने इसके डेज तो सिमिलर रहे 6, लेकिन 7वें के लिए आयतुल कुर्सी में भी आया, कहा कि उसको न ऊँग आती है न नींद आती है। और सूरे जुमा में, या मुझे अभी रेफरेंस याद नहीं आ रहा है जहाँ पे इसका जिक्र हुआ, वहाँ इससे आगे की आयत में लिखा गया कि अल्लाह ताला जो है इसमें थकते नहीं हैं, न उन्हें नींद आती है न ऊँग आती है। तो वो रिप्लाई उनको था, हम्म क्रिश्चियंस को, कि अल्लाह ताला ने 6 दिन में बनाए लेकिन 7वें दिन उन्हें रेस्ट करने की जरूरत नहीं थी। हम्म बेहतरीन। जी, कोई और भी कुछ कह रहा था? सर ये जो
کریڈ کا معاملہ ہے نا اسلام میں، جو اتھری اشری جو کریڈز ہے وہ اسی کے بیس پہ روٹ نکلتا ہے ان کا کہ کسی چیز کو میٹافورکلی لینا ہے یا نہیں لینا ہے یا لٹرلی لینا ہے. سر اس میں مطلب میرا کوشچن یہ ہے کہ یہ ضروری ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی ایک کمپلیٹلی صحیح ہو، یا پھر ہم کسی چیز کو میٹافورکلی لیں گے یا اور دوسری چیز کو لٹرلی لیں گے؟ میرے کہنے نہیں کا دیکھیے، ایک مقصد یہ بھی تھا، میں بات کنٹینیو کر سکتا ہوں؟ جی جی بولیں. سر میری اس آواز میں آپ آج کل ایک موومنٹ چلی ہے اور بہت زیادہ سکسیسفل بھی ہو رہی ہے، جس کو ہم لغوی اعتبار سے یا لٹرل میننگ کہتے ہیں، اس بیس پہ لیا اور حدیث کو انہوں نے پھر ڈائریکٹلی ریجیکٹ کر لیا، کہا ان میں اختلافات ہیں، کوئی ضعیف ہے، کوئی یہ ہے وہ ہے. قرآن کو ڈائریکٹلی سمجھو اور لٹرلی سمجھو، تو تواتر کو چھوڑ دو. اور منکر حدیث یا اہل قرآن کا جو طبقہ آج ہے، ایون ہمارے جموں کشمیر میں اس پر کافی لوگ جو ہیں اس سے متاثر ہوئے، اور اسی طرح سے اب نام لینا بہتر نہیں ہے، بہت سے اسکالرس اس طرح سے آئے ماڈرنسٹ کی حیثیت سے، جنہوں نے اس طرف کافی رجحان بنایا ہے آج کل یوتھ کا. تو تواتر بہت ضروری ہے اس کے لیے کہ جو بھی ہم چیز سمجھتے ہیں، جس تواتر سے ہم تک بات پہنچی ہے، اس کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. اوکے جی، کوئی اور بھی کچھ کہہ رہا تھا؟ سر آپ نے سنا تھا میں نے کیا سوال پوچھا؟ میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. سر ہاں، میں یہی پوچھا تھا نا سر کہ یہ جو اشعریز اور اتھریز کا جو کریڈ کا معاملہ ہے، یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایک کمپلیٹلی صحیح ہے، دوسرا کمپلیٹلی غلط ہے، یا پھر ہم ایک چیز کو لٹرل لے سکتے ہیں اور دوسری چیز کو میٹافوریکل لے سکتے ہیں؟ ان کا جو مسئلہ تھا نا وہ وہی تھا کہ جو ہالسٹک اپروچ ہے اس کو وہ نہیں کرتے تھے. بہت یا تو وہ حدیث کو پک اینڈ چوز کرتے تھے یا تو آیت کو پک اینڈ چوز کرتے تھے، اور دونوں چیزیں غلط ہیں. کن کی بات کر رہے ہیں، تو اشعریز کی یا اشعریز کی؟ دونوں مطلب جو بھی ان کا فرقہ بنا تھا نا، اشعریز کا جو فتنہ ختم ہوا تھا وہ اسی جب کیا اس اسکالر کا نام تھا، انہوں نے اسی فتنے کو نا اسی چیز کو پوائنٹ آؤٹ کر کے کٹ آف کیا تھا جب یہ اشعریز کا فتنہ اٹھا تھا. تو میں پہلے پوائنٹ کو بیان کر دوں پھر میں اس پہ آتا ہوں. تو مسئلہ وہی ہے کہ دا پرابلم از جب آپ پک اینڈ چوز کرو گے کتاب سے، چاہے وہ قرآن ہو یا پھر احادیث سے، پھر آپ کچھ بھی میننگ نکال سکتے ہو. تو جب تک کہ آپ ہولسٹکلی نہیں پڑھو گے کہ اگر کوئی قرآن کی آیت ہے اس کے پیچھے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا احادیث کے تھرو بیان کیا ہے، یا صحابہ نے کس طرح سے کیا تھا، یا اوور آل اس کا سب سے کلوزسٹ ویو کیا ہے، تب پھر آپ ہمیشہ جو ہے نا وہ اپنی ہی رائے میں پھنس جاؤ گے. اور پھر جیسے ابھی ہارون بھائی نے بولا کہ اب تو وہ لوگ بھی آ گئے جو پھر اب پوری طرح سے ریجیکٹ ہی کر دیتے حدیث کو بہت، اور خود بخود کرتے، ان کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہوتی ہے کہ وہ احادیث کے مطلب علم و رجال کے تھرو اس کو ریجیکٹ کر سکے یا متن کے تھرو اس کو ریجیکٹ کر سکے. کوئی بیسس نہیں ہوتی، بس اس بیسس پہ کہ لاجیکلی فٹ نہیں بیٹھتی ہے، یہ ریشنلی فٹ نہیں بیٹھتی ہے، اس کو کاٹ دیتے. تو دیٹس ناٹ دا رائٹ اپروچ. رائٹ اپروچ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جہاں پر چیزیں ایز اٹ از اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے اور قرآن کا اصول ہے وہ، اس کے آپ خلاف چاہے پوری دنیا کیوں نہ چلی. جیسے امام شافعی کا میں ریسنٹلی اس کے بارے میں کال پڑھ رہا تھا، امام شافعی سے جب پوچھا گیا کہ کوئی چیز ایسی ہے جو عقل کے خلاف جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور بورڈ کے ساتھ بار بار نہ کھیلنا مہربانی کر کے، تو کوئی چیز ایسی ہے جو عقل کے خلاف جاتی ہے اور وہ قرآن کا حصہ ہوتی ہے یا کبھی حدیث کا حصہ ہوتی ہے، تو کیا وہ ہم لے سکتے ہیں یا پھر ہمیں وہاں پر عقل کے تھرو چیزوں کو جو ہے نا وہ سمجھنا چاہیے؟ تو امام شافعی نے بڑا کلیئرلی کہا کہ اگر پوری انسانیت کے ہی عقل کے تھرو کوئی چیز جاری اور وہ حدیث میں مینشنڈ ہو، قرآن میں مینشنڈ ہو، تب بھی ہم حدیث اور قرآن کو ہی لیں گے، کیونکہ پوری انسانیت کی عقل مل کے بھی اس چیز کی طرف اس چیز کا ضابطہ نہیں بنا سکتی جو اللہ کی عقل کے تھرو ہم تک پہنچی ہے. سو تبھی میں نے کہا اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ ہالسٹکلی چیزوں کو پڑھا کرو، قرآن کو بھی کنسلٹ کرنا ہے، حدیث کو بھی کنسلٹ کرنا ہے، اور پھر جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ عربک لینگویج ہے. جب تک آپ عربک لینگویج پراپرلی نہیں سیکھو گے اور پھر لغت میں آپ یہ نہیں سیکھو گے کہ کس ورڈ کی کتنے میننگ سے کس جگہ پہ فکس ہوتا ہے، تو کیا اس کا اثر پڑتا ہے اور کس جگہ پہ کس طرح سے فکس کیا جاتا ہے، تو آپ ہمیشہ انہی چیزوں میں پھسل جاؤ گے، پھنس جاؤ گے. تو بہتر وہی ہالسٹک اپروچ کی طرف آپ چیزوں کو لے کے جائیں. لیکن جہاں پر اشارتاً چیزیں ہیں وہاں پر اشارتاً اپنی رائے دے سکتے ہو، بہتر ہے وہاں پر رائے ہی بول کہ یہ میری رائے ہے، نہ کہ وہاں پر جو نا اس کو ہارڈ اینڈ فاسٹ رول بنا دے لوگوں کے لیے، ہاں یہی چیز ہے صحیح، اس کو ایکسیپٹ کر لو، آ جاؤ. So that's how it take things. Anyways, and it's reported on the authority of Ibn Abbas radiallahu anhu and Sayyid ibn Zubair that they said regarding the words of Allah Most High, His kursi extends over the heavens and the earth,
and he feels no fatigue in guarding and preserving them. And he is the most high, the most great. Surah Baqarah. It means his knowledge. But what is from Ibn Abbas is that he said, as reported by Al-Hakim and Al-Mustadrak, who said that it is authentic according to the criteria for acceptance cited by Al-Bukhari and Muslim. The kursi is the footstool, and no one is able to properly estimate the throne except Allah, the Almighty, the All-Powerful. जो मैंने स्टार्ट में कहा कि कोई भी शय ऐसी बनी नहीं है जो इसको encompass कर सके अपने जहन में, अपनी सोच में. Ibn Jarir at-Tabari said, Yunus told me, I was told by Ibn Wahab that he said, Ibn Zayd said, my father told me that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, in respect to the kursi, the heavens and the earth are no more than 7 dirhams thrown into a shield. Abu Zar radiallahu anhu said, I heard the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam saying, the kursi in relation to the throne is no more than a ring of iron thrown into open desert on earth. तो क्या इससे साबित होता है कि इससे हम लिटरल ले सकते हैं, अगेन जो अबू जर रजी अल्लाह अन्हु की हदीस है, लिटरल ले सकते हैं, लिटरल ले सकते हैं इस हदीस के हिसाब से. तो वही मैंने कहा, काफी जगहों पे सहाबा ने लिटरल लिया है, बेहतर है उनका ओपिनियन वहां पर देखे, और काफी जगहों पे मेटाफोरिकल लिया है. जैसे आपने देखा इब्न अब्बास तो मेटाफोरिकल लेते, अबू जर कहते हैं कि नहीं लिटरल है. तो डिफरेंस आती है, इसीलिए मैंने कहा था होलिस्टिक अप्रोच लिया करे, क्योंकि एक सहाबी तक कुछ अहादीस पहुंची थी, दूसरे तक कुछ अहादीस पहुंची थी. जब तक आप उनको मिला के, कुरान की आयतों को मिला के सामने प्रेजेंट न रखो, अपने सामने न रखो, तब तक आप चीजों की तह तक नहीं जा सकते हो. सो ये बड़ी खूबसूरत चीज है. बट अगेन जब कुर्सी की बात आती है, थ्रोन की बात आती है, आप उसको कंपेयर नहीं कर सकते दुनिया की किसी चीज से, क्योंकि अल्लाह ने अपने लिए थ्रोन रखा है, कुर्सी अपने लिए रखी है. यू कैन नॉट इवन कॉम्प्रहेंड इट विद वट एवर यू ट्राई टू कॉम्प्रहेंड. आप जो भी सोचोगे उससे काफी अलग, काफी वसी और काफी जबरदस्त होगी ये चीज. सो दिस वाज अबाउट थ्रोन. अब वही बात है, जो सवाल है हम सब के लिए, वो है इस थ्रोन की सिग्निफिकेंस क्या है. क्योंकि दुआओं में भी इस तख्त के बारे में हम जिक्र करते हैं, कुर्सी के बारे में हम जिक्र करते हैं, ठीक है. और बहुत जरूरी है कि हम इसकी जो एसेंस, अल्लाह ताला ने अगर कुर्सी का जिक्र किया, तख्त का जिक्र किया, चाहे मेटाफोरिकली अब किया है या लिटरली किया है, उसके पीछे जो हिकमत है वो बहुत जरूरी है जाननी. तब जाकर, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना, या फिर मैं डायरेक्ट बताऊं, कुरान की मैं जो है ना, कि कुरान में ये जो आयतें हमने दी है, यानी ये जो निशानियां हमने दी है, इसको जो डिकोड करता है वही हिदायत पाता है. उसी में ईमान पै दर पै बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, उसमें वो कैफियत आती रहती है. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. अल्लाह ने जिस चीज का भी जिक्र किया है, जिस चीज की तरफ भी हमारा फोकस लेने की कोशिश की है, उसके पीछे हिकमत, उसका मतलब, उसकी एसेंस हम समझने की कोशिश करें. सो इससे पहले कि हम अगला सेशन इंशाल्लाह अगली बार स्टार्ट करें, इस कुर्सी और इस तख्त के बारे में ज़रा गौर फिक्र कीजिएगा, इसकी एसेंस, इसका जलाल, इसकी इम्पोर्टेंस या इसकी ग्रेविटी तक जाने की, समझने की, स्कॉलर से पूछने की, किताबों में ढूंढने की कोशिश कीजिएगा, सो दैट इंशाल्लाह वी आर एबल टू अंडरस्टैंड अल्लाह अज़्ज़ व जल थ्रू द वेज ही मेड अस टू अंडरस्टैंड हिम इंशाल्लाह. और वो ग्रेविटी वहदानियत की, अल्लाह के जलाल की और अल्लाह की सिफ़ात की हमारे दिल में बैठ सके, जो कि हमारे ईमान का बिल्कुल अव्वलीन हिस्सा है. एनीवेज, अगले सेशन में हम लोहे महफूज के बारे में इंशाल्लाह पढ़ेंगे कि लोहे महफूज है क्या, और इसके बारे में जो अहदीस है, सहाबा का कौल है, या जो अगर कहीं पर कुरान में आयत आती है, उसको भी जानने की कोशिश करेंगे. फिलहाल के लिए इतना ही काफ़ी है. वी स्टार्टेड विद द बिगनिंग. तो बिगनिंग में हमने जानने की कोशिश की कि कलम है, तख्त है या पानी है. तो जैसे हारून भाई ने बोला, कुरान में डायरेक्टली मेंशन्ड है कलम है, हदीस में भी डायरेक्ट मेंशन्ड है कि कलम है. तो विल टेक कि पहले अल्लाह ने कलम बनाया. अब हम तक है कि हम इस चीज को कितना इंपॉर्टेंटली समझे कि कलम की बनाने का मकसद क्या है, कलम की इतनी एसेंस अल्लाह ने क्यों रखी. हालांकि अगर अल्लाह ने कलम बनाया भी नहीं होता ना, उसके बगैर भी वो चीजों को तख्लीक कर सकते थे. कलम ना बनाया होता, कुछ और बनाया होता, और कुछ ऐसे ही कुन करके लोहे महफूज में या किताब में सब कुछ प्रोटेक्ट किया होता. जरूरी तो नहीं था कलम बनाना. हिदायत के ही तौर पे यूज किया गया, उसके पीछे हिकमत है, और हिकमत जानना हमारा फर्ज है.
تو اسی لیے بہت امپورٹنٹ اس قلم کے بھی بارے میں اب ذرا سوچے کہ اس قلم کی امپورٹنس کیا ہے، اللہ نے قلم کو ہی کیوں پہلے بنایا، اور اس سے ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے، ہمیں کیا ہدایت مل سکتی ہے اس سے. سو اگر آپ کے کوئی انپٹس ہے یا کوئی پوائنٹس ہے آپ لوگ مینشن کر سکتے ہو، ادروائز انشاءاللہ ویل اینڈ دا سیشن اور اگلے سیشن میں ملیں گے ود دا سیکنڈ ٹاپک. سر آئی وانٹ ٹو سے سم تھنگ. جی جی بالکل. سر آپ نے کوشچن کیا تھا کہ پانی پہ ہی کیوں اللہ تعالیٰ نے اپنا تخت بنایا. تو اگر ہم جی دیکھیں تو ہمارا جتنی یونیورس ہے اس میں 70% جو ہے 71% جو ہے وہ پانی ہے. اگر ہم ایک انڈیویجول کی بات کریں تو اس میں بھی 60 to 65% جو ہے وہ پانی ہے. اور اگر پودے جو ہیں یہ خوراک بناتے ہیں ان کے بھی سارے اس پروسیس میں جو ہے سارا رول پانی کا ہوتا ہے، مطلب میجر رول پانی کا ہوتا ہے. تو اللہ کا جو تھرون ہے وہ پانی کے اوپر مطلب میرا پرسپیکٹیو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اتھارٹی جو ہے وہ ہر چیز، مطلب جو چیزیں ہمارے لیے اتنی زیادہ دنیا میں اتنی زیادہ میجر رول پلے کر رہی ہیں، جو ہر کسی کے لیے اتنی ہر چیز کے لیے اتنی زیادہ ضروری ہیں، تو اللہ نے اپنا تخت ان کے اوپر بنا کے یہ کنوے کر دیا کہ ایوری تھنگ کمز انڈر مائی اتھارٹی. اچھا، بڑا خوبصورت پرسپیکٹو یہ بھی ہے. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ضرورت کی چیز ہے جس کے بغیر انسان کی کوئی ساخت ہی نہیں ہے، شناخت ہی نہیں ہے، اس پہ اپنا تخت رکھ کے یہ بتا دیا کہ تمہاری ضرورت کی بھی چیزیں میرے تخت کے نیچے، میرے قدموں کے نیچے. تو ایسا نہ ہونا کہ ان کا غلام بن جانا، غلام تو میرے ہی اور رہو اگر گے، اور وہی بہتر ہے. یہ ان کے کہنے کا اور مطلب ہے. اگر جی پانی کے مالیکیولز دو چیزوں سے مل کے پانی بنتا ہے، ہائیڈروجن اور آکسیجن. تو جو ہائیڈروجن ہے اس کی بانڈنگ ہر چیز کے ساتھ، ہر دوسرے مالیکیول کے ساتھ ہو جاتی ہے، اور ان مالیکیول سے مل کے ہماری لائف کی بہت زیادہ ساری چیزیں بنتی ہیں. ایون کہ جو اب ہمارے پاس یہ پلاسٹرز اور اس طرح کی چیزیں، پلاسٹر آف پیرس اور یہ ساری چیزیں بن رہی ہیں، مطلب ان میں میجر رول جو ہے نا ان دو مالیکیولز کا ہے. تو مطلب اگر ہم اس کی کمپوزیشن کے اندر اس کے کمپوننٹس پہ بھی چلے جائیں تو دوز کمپوننٹس آر پلئنگ ویری میجر رول ان اور ڈیلی لائف اینڈ ایوری اسپیکٹ. تو مطلب پھر جو چیزیں اتنی زیادہ امپورٹنٹ ہم نے اپنی لائف میں بنا دی ہیں، وہ آل دیز تھنگس کمز انڈر دا اتھارٹی آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. ناٹ ایون صرف ایک جو پانی پورا ہمارے پاس جو ایک پروڈکٹ ہے، نہیں صرف پانی نہیں، اس کے جو ایون کے جو اس کے کمپوننٹس ہیں جن سے مل کے وہ بن رہا ہے، دوز کمپوننٹس آر ویری امپورٹنٹ ٹو ان آور لائف. تو مطلب میرا پرسپیکٹیو یہ ہے کہ دیٹس اللہ is conveying that everything comes under my authority, that you consider that these things are very important and playing very important role in your daily life. یہ بھی ایک خوبصورت پرسپیکٹو ہے. جی کوئی اور کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ میں نے پہلے سیشن میں بولا کہ اگر آپ لوگ مجھ سے یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہو کہ میں ہر کوئی چیز بیان کر کے آپ کے سامنے رکھ دوں، پھر آپ میرے غلام بن رہے ہو، میری سوچ کے تابع آ رہے ہو. پھر آپ وہی سوچ رہے ہو جو میں سوچ رہا ہوں، اور اتنا ہی شاید سوچ رہے ہو جتنا میں سوچ رہا ہوں، اینڈ دیٹس اے پرابلم. تو بہتر ہے کہ آپ اپنے پرسپیکٹیوز کو لے کے آئے. سر آپ اتھری کریڈ سے کیسے ان چیزوں کو ڈیفائن کریں گے جس میں سے اللہ تعالیٰ کے جیسے اپنے پیر کا بھی ذکر کیا تھا نا، وہ قرآن میں بھی ہے، تو اس کو کیسے ہم ریکنسائل کریں گے اگر کر اس کو دیا تو میں لٹرلی؟ نے اسٹارٹ میں جو اسکالرس نے کہا ہے نا. دیکھیے پہلے تو رول آپ جانیں گے جو اللہ نے اپنا انٹروڈکشن دیا ہے سورہ اخلاص میں، کہ اللہ نے جو اپنے بارے میں جو انٹروڈکشن دیا نا، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تو لاسٹ کی جو لائن ہے کہ جو کوئی بھی شے، دیر از نتھنگ انٹو ہم، کہ جو کسی بھی شے سے تم کمپیئر کرنے کی کوشش کرو گے وہ اللہ ہے ہی نہیں، کیونکہ کوئی کمپیرزن نہیں ہے. تو پھر اس پہ اسکالرس نے کہا، جب ان سے بھی یہ سوال پوچھا گیا کہ اللہ نے تو کہا ہے کہ مطلب پیر ہے، ہاتھ ہے، یہ کہیں نہ کہیں جگہ حدیثوں پہ قرآن میں بھی ہے. تو وہاں پر اسکالرس اس کو سمجھانے کے لیے کہا ہے کہ اگر آپ یہ مانتے بھی ہو نا کہ اللہ کے ہاتھ ہے، پیر ہے، تو ان کو آپ کمپیئر ہی نہیں کر سکتے ہو یہاں کے ہاتھوں اور پیروں کے ساتھ، کیونکہ اللہ نے خود کہا ہے کہ دیر از نتھنگ انٹو ہم، کہ کوئی بھی چیز جب آپ کمپیئر کرو گے تو وہ اللہ ہے ہی نہیں. تو وہ پیر بھی ایسے جو پیر ہمیں پتہ ہی نہیں کیسے، وہ ہاتھ بھی ایسے جو ہاتھ ہے جو ہمیں پتہ ہی نہیں کیسے. اس طرح سے اس کو ریکنسائل کیا، بٹ موسٹ آف دا ٹائمز اٹس ٹیکن میٹافورکلی. آلرائٹ، تو بٹ کچھ ایسی حدیث ہمیں ملتی ہے جیسے کہ قیامت کے بارے میں، جہنم کے بارے میں ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو جہنم کو آخری ٹائم پہ جب وہ بھر ہی نہیں رہا تو اپنے پیر ڈال کے اس کو بھر دیں گے، تب جا کر جہنم فل ہو جائے گی. تو یہاں پر اسکالرس نے یہ والا ویو لیا ہے کہ دیر از نتھنگ انٹو ہم والا ہم
प्रिंसिपल रखेंगे, बाकी जो सारी चीज़ आएगी वो इसी प्रिंसिपल पे हम फिट करेंगे। बात समझ आई? तो मतलब रूल ऑफ द थंब है कि अगर फॉर एग्जांपल मैं पूछ रहा हूँ, अगर हमसे कोई पूछे कि क्या अल्लाह ताला का पैर है, तो हमारा आंसर यस होगा या नो? वही मैं कह रहा हूँ, हमारा आंसर होगा कि जहां पर लिटिल वेज में है ना, मैं ऐसे हमारा आंसर यस होगा, लेकिन वो जैसे पैर है वो हमें नहीं पता है वो कैसे। देयर इज नथिंग अंडर हिम। आप कुछ भी कंपेयर करोगे तो वो अल्लाह है ही नहीं। तो आप इसको हमारे पैरों के साथ, हमारे हाथों के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। देयर इज नथिंग अंडर हिम का मतलब है देयर इज नथिंग अंडर हिम, यू कैन नॉट कंपेयर, कोई इसके कंपैरिजन बारे नहीं में आएगा। हमें ऐसे फिक्रा मतलब करवाया गया अकीदा में कि उसकी जो कैफियत मजहूल है, और अल्लाह का पाँव होना या अल्लाह का हाथ होना या अल्लाह का वजह होना वो मारूफ है, लेकिन उसकी कैफियत मजहूल है। कैफियत के बारे में हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे, बातचीत नहीं करेंगे। या हाथ को अपने हाथ से कंपेयर करेंगे तो वो अल्लाह के तो दोनों हाथ दाएं हैं, अब हम क्या कह सकते हैं? कुछ भी नहीं कह सकते। या पाँव पाँव जैसा है, या हत्ता कि हम अल्लाह की कुर्सी के बारे में भी नहीं कह सकते कि उसकी कुर्सी हमारी कुर्सी जैसी हो सकती है। तो हम कहेंगे कैफियत मजहूल है और उसका होना मारूफ है। बस ये सिंपल सी बात, यही हमारा यस, अकीदा है इसके अंदर। क्योंकि वहां एग्जैक्टली तक वही मैं हमारा आपको भी समझा रहा हूँ। कुछ भी हमारी आंखें वहां तक ना पहुंच सकती है ना हम सोच सकते हैं। जी, तो अरसान बात समझ आई? वही बात है, हाँ है, लेकिन हमें नहीं पता वो कैसे, तो मतलब मोटा मोटा उसको कंपेयर अथरी, नहीं कर सकते। लाइक, तो मतलब इसका मतलब ये कि अथरी अकीदा जो है वही सही अकीदा है इसमें, राइट? वो भी कई जगहों पे कर लेते हैं ना, वो कई जगहों पे फंस जाते हैं ना। अब थोड़ी बहरहाल ये सी अगर लंबी हम डिबेट है। जी थोड़ी जी। सी लचक दे दें ना, तो फिर तवीले निकालने वाले हाथ से तो अल्लाह का अख्तियार है, वज से उसकी रजा मुराद है, और इसी तरह पाँव से भी कुछ इस तरह ले लेते हैं तो उसकी फिर तवीलें पेश करना लगते हैं। तो ये मुतशाबे आयात हैं। लईसा कमिस्ली शै, जैसा कोई नहीं है, लेकिन अगर किसी चीज का जिक्र है तो वो बिल्कुल वैसे ही है, लेकिन हम उसकी शक्ल उसकी कैफियत के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। डिस्कस कर भी नहीं सकते ना, क्योंकि हम उसको महदूद कर देंगे अपनी अपनी लिमिटेशंस के थ्रू। तो जब भी हम किसी चीज को महदूद करेंगे जो अल्लाह के साथ जुड़ी है अपनी कैफियत के थ्रू, तो हम अल्लाह को महदूद कर देंगे उस हिसाब से। सो अल्लाह ने तो खुद कहा है कि मतलब जहन से पार है, सोच से पार है वो। तो जब हम अपनी सोच में उसको फिट इन करने की कोशिश करेंगे तो वो है ही नहीं अल्लाह। बात समझ आ रही है अरसलान? मैं समझ गया, मतलब लिटरल हम इंगे इस सेंस में कि वो चीज़ एग्जिस्ट करती है, हाँ है, पैर है, लेकिन उसके बाद उसकी कैफियत क्या है, उसका नेचर क्या है, वो हमें नहीं पता है। और वो यस, 100% ऐसा नहीं है जैसा हम दिमाग में सोच रहे हैं। 100% के किसी भी एंगल से हम सोच भी नहीं सकते उसको। सर वही बोल रहा हूँ ना कि मतलब वी कैन नॉट इवन थिंक अबाउट यस, वी कैन नॉट इवन थिंक, क्योंकि हमारी सोच ही वैसी नहीं है। इट। एग्जैक्ट, ठीक है सर, यही पूछना था। यस, बट पॉइंट मेरा हमेशा वही होता है, हिदायत प्लीज से बाकी सारी छोटी चीजें रह जाती है। बाकी सारी की सारी छोटी चीजें, मतलब ये these things don't even matter at the end, because क़यामत के दिन इवेंचुअली आपको आपको मौका मिल जाएगा अल्लाह से सवाल करने का, मतलब ना, सॉरी, जन्नत में। तो आप पूछ सकते हो, अल्लाह ताला समझा भी लेंगे। व्हाट्स वेरी इंपॉर्टेंट इसकी, इनके थ्रू जो अगर अल्लाह ने ये बयान किया, इसकी इससे लेसन क्या है, अल्लाह ने क्यों बयान किया, व्हाट इज दैट अल्लाह वांट्स टू कन्वे, हमें क्या सीखने को मिल रहा है, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है इन चीजों में। उसको लोग बेशतर अक्सर भूल जाते, और बस वो जो रूमी ने कहा था ना, कि जैसे कुत्ते हड्डियों पे लड़ते हैं और गोश्त उस पे होता नहीं है, तो ये वही वैसे ही करते कि बस हड्डियों पे लड़ते, उम्मत को तफरकों में बांट देते, फिरकों में बांट देते, और गोश्त कोई और खा के लेके जाता है। फिर वही तो इशू है ना, मतलब ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है कि एक ग्रोह जो है वो उनको अहल सुन्ना व जमा नहीं बोलता और वो उनको अहल सुन्ना व जमा नहीं बोलता। तो जैसे मतलब अभी आपने बोला ना कि तो मतलब वो तफरीक तो हो जाता है दिमाग में क्रिएट, क्योंकि फिर इंसान इस माइंड सेट में आ जाता है कि अब क्या करूँ, अब इनके साथ रहूँ या इनके साथ रहूँ। इनके साथ रहा तो अगर मे भी शायद अगर वो सही होंगे तो जहन्नम में चला जाऊंगा, अगर उनके आप साथ। बस हिदायत के साथ रहे बस, और कोई मैटर नहीं करता है। हिदायत के साथ आप रहे कि इससे अल्लाह ताला ने ये जो बयान किया क्यों किया, इसमें क्या हिदायत छुपी है मेरे लिए, इसमें क्या अंडरस्टैंड मेरे लिए छुपी है, बस दैट्स इट। बाकी वो काला तख्त है, सफेद तख्त है, रूबीज का बना है, डायमंड्स का बना है, इट हैज नथिंग टू डू विद योर हिदायत। ये अल्लाह से पूछ लेना कयामत के दिन, जहाँ जन्नत में आप पूछ लेना, अच्छे से पूछना अल्लाह से, अल्लाह को बताना भी मुझे कुछ रम के दिखाना। इससे इस दुनिया का कोई लेना देना नहीं है। इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह। यस जी, किसी और का कोई पॉइंट है? सर
इस हवाले से सूरह आल इमरान की जो आयत है ना मुहकम और मुतशाबे वाली, उसको तसल्ली जी से पढ़े ना तो हमारे काफी सारे जवाब जो इसमें हमें मिल जाते हैं, क्योंकि मुहकमात का ना जानना गुमराही है और मुतशाबिहात के पीछे पड़ जाना गुमराही है। तो ये एक वो दोनों कहने के एक्सट्रीम्स हैं। बहुत एक नाजुक सा होता है ये चीज ना, समझना बहुत जरूरी है। तो अगर हम इसी के पीछे जी पड़ जाएंगे तो वो भी हम गुमराह हैं। जी जी, इसी को अपना मौकिफ बना बना के ना उम्मत को डिवाइड किया गया ना। ये दोनों एक्सट्रीम्स है ना, जिनको मौकिफ बनाया गया, मकसद बनाया गया। कुरान का मकसद कुछ और था, उनने कुछ और बना दिया और उम्मत को डिवाइड कर दिया। हालांकि अगर राय के तौर पे प्रेजेंट करती और इल्मी गुफ्तगू होती तो उसमें कभी कोई मसला नहीं था, लेकिन उसको हार्ड एंड फास्ट रूल बना के, जो अल्लाह ने खुद हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बनाया, बस बढ़ गए कि अल्लाह सुई के थ्रू आ सकता है। अल्लाह ऊंट को सुई के थ्रू गुजार सकते हैं। अल्लाह अगर ताकत रखते हैं तो कोई पत्थर ऐसा बना सकते हैं कि जो वो खुद उठा, ऐसी बातें कर करके बस हो गए अलग। अशारी, बिल्कुल मोतजिली, कदरिया, जबरिया, और बस सर चले गए। मुझे कुछ कहना है बेड़ा। सर मुझे जितने भी लोग यहाँ पे सर उनसे कुछ कहना है। मतलब मैं सबको जी एड्रेस कर रहा हूँ। मैं बस ये बोलना चाहता हूँ कि जिसने भी आज मेरे मुंह से पहली बार अगर किसी ने सुना है ये अशरी या असरी, तो मेरी बस उनसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरे सुनने पे या गाविद सर के सुनने पे अपना ओपिनियन नहीं बनाना। पहले आप इसके बारे में पढ़िए, क्योंकि मतलब हो सकता है कि ये जो है कल जाके बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाए। तो मेरी बस ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग खुद इसके बारे में पढ़िए और उसके बाद इसके ऊपर ओपिनियन बनाइए। एग्जैक्टली जी। चलो, किसी और का कोई पॉइंट है? सर मेरा एक पॉइंट था। अ, आपने जैसे कहा ना कि सबसे पहले कलम बना है, तो हम ट्रोन को सेकंड नंबर पे रखेंगे। मैम, आपकी आवाज मुझे सही नहीं आ रही है। क्या आपने कहा? जैसे सबसे पहले कलम बना था ना, आपने कहा, तो उसके बाद जो कुर्सी है उसको हम सेकंड नंबर पे रखेंगे। उसके बाद तख्त को सेकंड, पानी को और फिर तख्त को, इस तरह से रखा जा रहा है, क्योंकि हदीस में डायरेक्ट है ना कि पहले कलम बने, सबसे पहली चीज। जी जी। उबादा बिन एक्चुअली सामित को। मैं एक्चुअली मैं अभी एक हदीस पढ़ रही थी, ये तफसीर कुर्तुबी में है कि हजरत इब्न अब्बास नरेट करते हैं कि सबसे पहले कलम बना था, फिर पानी के बुखारे से अल्लाह ताला ने आसमान बनाया, और फिर मछली का जिक्र है इसमें। मछली बनाई थी, उसके पुष्ट में जमीन था, फिर पहाड़, इस तरह से। जी, तो सवाल क्या है? सवाल है फिर इनपुट दे रहे हो आप? पहले ये कंफर्म कर ले। ये कुर्सी हम किस नंबर पे रखेंगे इसको? मुझे नहीं पता है, ऑब्वियसली तख्त के बाद ही कुर्सी बनेगी ना। पहले तख्त बनेगा, उसके ऊपर कुर्सी रखी गई है, तो तख्त के बाद हम कुर्सी रखेंगे। ओके। अगेन मैं कह रहा हूँ, इन चीज़ों में ये राय के तौर पर इनको हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बनाएगा अपनी ज़िंदगी का। मकसद ये है कि हिदायत इससे क्या मिलती है। ये अल्लाह ने अगर जिक्र किया तो इसको, अगर अल्लाह ने हिदायत की किताब में जिक्र किया तो हिदायत क्या है इससे? व्हाट डू वी गेट आउट ऑफ इट, व्हाट डू वी अंडरस्टैंड आउट ऑफ इट, जो हमारी हिदायत का बाइस है। बाद में आप इसको साइंस के थ्रू, फिजिक्स के थ्रू, केमिस्ट्री के थ्रू, जियोलॉजी के थ्रू, जिसके थ्रू पढ़ना है वो आखिर की बात है। पहले है कि इससे हिदायत क्या मिलती है, वो इंपॉर्टेंट है। जी जी। जी, एनी अदर पॉइंट? यहाँ से जो तख्त और कलम का यहाँ पे जिक्र है, तो यहाँ से हम ये हिदायत या फिर कुछ प्रैक्टिकल टिप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं कि विद नॉलेज हमारे पास अथॉरिटी आएगी, पावर आएगी। इसमें मैं भी खूबसूरत कुछ ऐड करूंगा पर्सपेक्टिव। जी जी बिल्कुल। कि ये कलम अल्लाह ताला सबसे पहले क्रिएट करा, तो ये इससे ये चीज भी सिग्निफाई हो सकती है, अल्लाह ताला क्रिएशन सबसे ऊपर, मतलब प्रेसिडेंस अपना इल्म को दे रहे, इल्म सबसे ऊपर है। एंड उसके बाद अपना बाकी, और ये अपना जैसे अपने कुरान की स्टार्टिंग भी एक रब इसमें रबिकल रजी खलक से हो, तो यू कैन से इट सिग्निफाइंग दैट इल्म इज अबव एवरीथिंग। जी, इल्म इतनी जबरदस्त चीज है ना कि अगर इल्म अल्लाह ने नहीं बनाया होता ना तो फिर हम अल्लाह को भी नहीं जानते, अल्लाह को पहचान भी नहीं पाते, समझ भी नहीं पाते। सोचिए जरा कितनी एग्जैक्ट। इंपॉर्टेंस इसकी। मतलब अल्लाह की सिफात को भी नहीं हम जानते, हमें पता भी नहीं होती अल्लाह की सिफात क्या होती अगर इल्म नहीं अल्लाह ने बनाया होता। सो इतनी बड़ी चीज है, सोचिए जरा।
اور کتنا ہم آسان لیتے. وہی تو میں نے کہا یہودی بچے 700 کتابیں زندگی میں پڑھتے ہیں, ہمارا مسلمان بچہ 70 پیج. یہ ڈفرینس ہے. اور ہمیں ہدایت کتاب کے تھرو ملی ہے, لیکن ہم کتاب کھولتے ہی نہیں ہیں. چلو بہرحال وی آر ٹرائنگ ٹو اسٹارٹ ریوائو دس کلچر. اللہ کرے کہ اللہ اس میں اپنی برکت رکھے, ہمیں استقامت دے, اور یہاں جو لوگ جڑیں گے پھر ان سے اپنے دین کا بڑا بڑا کام لے. آمین. جی کسی اور کو کوئی پوائنٹ آف ویو ہے؟ آلرائٹ دین, ملتے ہیں انشاءاللہ سیٹرڈے کے دن ضرب کلیم کے ساتھ. اور آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی گئی ہوگی سروش عالمگیر کی خودی کے بارے میں, کہ خودی کیا ہے کیا نہیں ہے. پہلے وہ سٹارٹ ہی کرتے کہ خودی کیا نہیں ہے. جیسے میں نے لاسٹ ٹائم بتایا آپ کو, پہلے وہ سمجھے جو یہ نہیں ہے, تاکہ آپ اس کے ساتھ اس کو کمپیئر نہ کریں. پھر انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے گا کہ یہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ہزار چشمے تیری سنگ راہ سے پھوٹے, خودی میں ڈوب کے ضرب کلیم پیدا کر. تو ایک خودی میں ڈوبنا کیا ہے, یہ خودی ہے کیا, اس کو سمجھنے کے بعد آپ ضرب کلیم پیدا کر سکتے ہو. سو اس ویڈیو کو دیکھ کے آئے گا تاکہ ذرا ٹائم ہمارا نہ لگ جائے اس میں. بیسک سی ڈسکشن ہوگی پھر اس دن. اینڈ انشاءاللہ ہم پھر جو ان کی پہلی پوائم ہے ضرب کلیم کی, اس کی طرف ہم جائیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.